ऑन हालेलुया। मसीह यीशु के बबरकत और जलाली नाम में, हशमत वाले बुजुर्गी वाले नाम में आप सबको बिशप पौलुस मसीह की तरफ से और फरजाना पौलुस की तरफ से सलाम। मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, आप ठीक होंगे और खुदावन में मसरूर होंगे। हमारा खुदा बड़ा ही अजीम खुदा है, जलाल से भरा हुआ खुदा है, कहर करने में धीमा, शफकत और रास्ते में गनी खुदा है। वो अल्फा और ओमेगा है, वो अव्वल और आखिर है, वो इब्तिदा और इंतहा है। मेरे अजीजों, खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज के इस दिन के लिए, इस वक्त के लिए कि जो उसने हमारी जिंदगी में बख्शा है, हमें जिंदगी की जमीन पर जिंदा रखा है, हमें सेहत दी है, तंदुरुस्ती दी है, हमारी हिफाजत की है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम दाऊद नबी की मार्फत हमें यह कहता है कि खुदावंद का शुक्र अदा करो। जिस हाल में भी रहो, खुदावंद का शुक्र अदा करो। उसकी नेमतों का, उसकी बरकतों का, उसकी रहमतों का शुक्रिया अदा करो। मेरे अजीजों, हमें हर वक्त उसका शुक्र अदा करना चाहिए। आज इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज करें और मेहमानों का तारफ कराएं, मैं ये चाहता हूं कि हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। आइए हमारे साथ अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें, और ये दुआ हम खुदा की खादमा फरजाना पौलुस के साथ मिलकर करेंगे। कुदूस मेहरबान जिंदगी के खालिक और मालिक की सुनासरी, हम तेरे शुक्रगुजार हैं आज के इस दिन के लिए, आज के इस वक्त के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में दिया है कि हम तेरे हुजूर आएँ और तुझे धन्यवाद कह सकें, क्योंकि तू ही इस लायक है। खुदावंद, हम शुक्रगुजार हैं अपने मेहमानों के लिए जिनको तू बड़ी खैरियत से लेकर आया है, ताकि हम जो भी बातचीत करें तेरी मर्जी के मुताबिक हो। हम सबके साथ होना, पूरी टीम के साथ होना, सबकी बड़ी रहनुमाई और मदद करना। गुड शेपर्ड टेलीविज़न को तेरे हाथों में देते हैं, छू मसा कर, इसकी हदों को बढ़ा है खुदावंद, ताकि पूरी दुनिया में तेरा यीशु नाम इसके वसीला से जलाल पाए और हम बहुत सी रूहों को तेरे पास लाने वाले हों। यीशु नासरी, तो मेरी दुआ को सुन और जवाब दे, तेरे यीशु नाम से मांगती हूँ, बख्श दे, आमीन आमीन आमीन। मेरे अजीजों, खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, उसके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। आइए अपने मेहमानों की तरफ चलते हैं। सबसे पहले उनका तारफ आपसे करवाते हैं। खुदा के खादम हमारे भाई हमारे दाएं तरफ मौजूद हैं। मैं ये चाहता हूं कि आप हमारे नाज़रीन को अपना तारफ कराएं, अपना नाम बताएं और ये बताएं कि आपका किस शहर से ताल्लुक है। खुदावंद यीशु मसीह के मुबारक नाम में आप सबकी सलामती हो। सर, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारी फैमिली को इनवाइट किया और हम आपके प्रोग्राम में आए हैं, इसके लिए मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। वेलकम जी, वेलकम। प्लीज आप बताइए कि आपका नाम क्या है और किस शहर से आपका ताल्लुक है। मेरा नाम डॉक्टर कालिब है और मेरा ताल्लुक रावलपिंडी से अभी, और बेसिकली मैं शेखुपुरा का रहने वाला हूँ। बेसिकली आप शेखुपुरा से। आपको बड़ी बरकत है, आपकी तरफ वापस आएंगे। जी सिस्टर जी, आप भी बताइए आपका नाम क्या है और किस शहर से आपका ताल्लुक है। मसीह यीशु में आपको सलाम। आपको भी सलाम। मैं तो आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों ने हमें इनवाइट किया। सिस्टर जी का भी शुक्रिया अदा करती हूँ कि हम लोग यहाँ पे हैं। तो मैं तो रावलपिंडी से ही, इस्लामाबाद से हूँ मेन, तो शादी के बाद रावलपिंडी आ गई हूँ। वैसे तो हम बेसिकली पेशावर से हैं। आपका भाई इलाका जो है वो पेशावर है। हाँ जी। आमीन आमीन। खुदा आपको बरकत दे। बहुत शुक्रिया। आपसे मजीद बात करेंगे। जी बेटा, आप बताइए आपका नाम क्या है और किस शहर से आपका ताल्लुक है। सबसे पहले तो मसीह में मेरी तरफ से सबको सलाम, सब देखने वालों को और आपको भी। सबसे पहले तो शुक्रिया बिशप साहब आपका कि हम आपकी तरफ आए और आपने हमें मतलब इतने अच्छे तरीके से पूछा, इनवाइट किया। तो मेरा नाम राफिल गालिब है और मैं रावलपिंडी से ही हूँ। शुरू से रावलपिंडी में पैदा हुआ, यहीं पे पला पड़ा, यहीं से। खुदा आपको बरकत दे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आपकी तरफ वापस आएंगे। जी फरजाना जी, बिल्कुल इसके साथ ही हम आगे बढ़ेंगे और हम अपने अगले मेहमानों की तरफ चलेंगे। जी बेटा, मैं चाहती हूँ कि आप हमें बताएं आपका नाम क्या है और आपका ताल्लुक जो है वो किस शहर से है। मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मेरा नाम अजीका कालिब है और मैं पिंडी की ही रहने वाली हूँ। जी शुक्रिया बेटा, खुदावंद आपको बरकत दे। हम इसके साथ ही आगे बढ़ेंगे और अपनी अगली बेटी की तरफ चलेंगे। जी बेटा, मैं चाहती हूँ कि आप भी अपना तारुफ हमें करवाएं
आपका नाम क्या है और आपका किस शहर से ताल्लुक है? इसी यीशु में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। सलाम जी। मेरा नाम शागमित कालिब है और मैं रावलपिंडी में ही पैदा हुई हूँ और पली बड़ी हूँ। जी बहुत शुक्रिया बेटा, खुदावंद आपके साथ हो। जी नाजरीन, हमने अपने मेहमानों से उनका तारुफ सुना और इसके साथ ही हम आगे बढ़ेंगे, अपने शो को आगे बढ़ाएंगे और बिशप साहब की तरफ चलते हैं। जी बिशप साहब। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। जी डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं। सबसे पहले ये बताएं कि आपका आबाई इलाका जो है वो कौन सा है जहाँ से आपका ताल्लुक है, जहाँ पैदा हुए बड़े हुए। अपने बहन भाइयों के मुतालिक बताएं, कितने बहन भाई आपकी फैमिली में थे और आपका बचपन, आपकी परवरिश कैसे खानदान में हुई? हाँ जी बिशप साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और ये है कि बेसिकली मैं शेखुपुरा का रहने वाला हूँ। शेखुपुरा शहर के साथ ही फिरोज वटवा है, फैसलाबाद रोड के ऊपर, बहुत बड़ा कस्बा है। मैं वहीं पैदा हुआ, वहीं पला बड़ा और वहीं से एजुकेशन ली, बेसिक एजुकेशन वहीं से ली। और फैमिली में हम 7 बहन भाई हैं जी। 5 हम भाई हैं और 2 बहनें हमारी। 2 बहनें। एक बहन हमारी जो बड़ी हैं वो ग्रेड 18 में रिटायर्ड हुई हैं KRL KRL हॉस्पिटल से। और उसके बाद सेकंड नंबर पे जो भाई हैं वो सूबेदार मेजर रिटायर्ड हुए हैं, वो गुजरांवाला में खिदमत कर रहे हैं, खिदमत में भी हैं और रिटायर्ड भी आर्मी से हुए हैं। उसके बाद मैं हूँ, मैं डॉक्टर हूँ बाई प्रोफेशन। और उसके बाद मेरी एक सिस्टर थी, उनकी डेथ हो गई है। बाकी जो छोटे भाई एक उसमें वो भी खिदमत में है, मेरे से जो छोटा है। और उसके बाद बाकी जो भाई हैं वो 2 भाई वो जिम्मेदारा खिदमत करते हैं। जो हमारा प्रोफेशन था, जो हमारे वालिद साहब का प्रोफेशन था, वो हम खेती बाड़ी करते थे वालिद साहब के साथ। तो वहीं से हमने खेती बाड़ी भी वालिद साहब के साथ की है, उनका खेती बाड़ी में हाथ भी बटाया है और उसके बाद हमने एजुकेशन भी हासिल की। बहुत बहुत शुक्रिया। तो जब आप छोटे थे, बचपन में थे अपने बहन भाइयों के साथ, आपके घर में कैसा माहौल था? फैमिली कैसी थी? दुआ गो फैमिली, खुदा को मानने वाले लोग? आपका बचपन कैसे गुजरा? तालीम हासिल करते हुए साथ साथ चर्च जाना, दुआ करना या नहीं करना? और फिर उसके बाद जब आप जवानी में आए तो उन दिनों में कैसी आपकी जिंदगी थी? थोड़ी सी रोशनी डालें इसके ऊपर। थैंक यू सर। ये है कि जो वालिद साहब थे हमारे, वो बेसिकली एल्डर थे, चर्च वो रन करते थे। ये चीज़ें हमें विरासत में मिली हैं, खिदमत, खुदा की खिदमत करना, ये विरासत में मिली है। और वो सुबह 4 बजे उठते थे, शहर जाते थे, चर्च को वही रन करते थे और हम भी उनके साथ थे। जब मैं एजुकेशन भी कर रहा था तो पैदाइश से लेके एंड तक मैंने बाइबल ख़त्म की, 7वीं 8वीं में था जब। जी। और उसके बाद जितने ये फैसलाबाद कॉरेस्पॉन्डेंस स्कूल है, डेरा गाजी खान कॉरेस्पॉन्डेंस स्कूल है, वहाँ से फर्स्ट आता रहा हूँ। उन्होंने मुझे बाइबल गिफ्ट की। कॉरेस्पॉन्डेंस के जरिए आपने बाइबल के कोर्सेज भी किए? जी, कोर्सेज किए। बिल्कुल, फैसलाबाद में। जी, फैसलाबाद में भी और DI खान में, डेरा गाजी खान में। और वहाँ से मेरे जो मार्क्स आते थे 100% आते थे बाइबल में। और उन्होंने मुझे फिर उसी बात पे बाइबल गिफ्ट की। फिर मुझे एज ए टीचर वो बुला रहे थे कि आप उधर आए, हमारे साथ खिदमत करें। लेकिन मैंने कहा नहीं, मैंने उसमें नहीं आना। लेकिन मैं खुदा के साथ साथ जरूर चलता रहूंगा, लेकिन मैंने खादम नहीं बनना। तो मैं खिदमत से थोड़ा सा मतलब भाग रहा था। क्या वजह थी इस चीज की? उसकी सारी बेसिकली ये वजह, गाँव में इस तरह के लोग होते हैं जो पास्टर्स को इतना अच्छा नहीं समझते। वो कहते हैं इनको कोई और जॉब नहीं मिली या कि ये कोई और काम नहीं कर सकते। अच्छा। तो फिर वो खिदमत में आ गए, ये आसान काम समझते हैं। जी। तो मैं तो बल्कि एक मेरा मौजज़ा भी था, मैं बीमार था। जब घर वालों ने दुआ की खुदा से तो उसके बाद मुझे कोई फिट्स वगैरह नहीं पड़ा। तो फादर ने कहा कि मैं इसको बड़ा होएगा तो पास्टर बनाऊंगा। लेकिन मैं पास्टरशिप से भाग गया। मैंने कहा मैंने तो पास्टर बनना ही नहीं है, मैंने ये खिदमत करनी नहीं है। फिर ये लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट में शेखुपुरा में मैं बाइबल स्कूल में भी रहा 15-20 दिन। अच्छा। जब मैंने फादर साहब से कहा, मैंने कहा आपने खुदा से वादा किया तो आप अपना वादा पूरा कर लें, आगे मेरी मर्जी है, मैंने पास्टर बनना है या नहीं बनना। वहां से भाग गया, मतलब मैंने खिदमत में नहीं आया। खिदमत में नहीं आया। तो उसके बाद ये कि खिदमत में अभी 2017 में बपतिस्मा लिया। पास्टर शाहिद साहब के, ये कार शौक वाले जो, उनके बपतिस्मा लिया। और उनके हवाले से फिर ये 2020 में जब बीमार हुए ज़्यादा तो फिर खुदा ने पकड़ लिया। तो फिर खुदा से वादा किया कि अब मैं
خادم بنوں گا. اس کے بعد خدمت میں آ گئے. اس کے بعد جب خدا نے یعنی کہ پکڑا اور پھر خدا نے کہا کہ اب میں نے کہا کہ اب بہت مشکل ہے. پھر میں نے خدا سے وعدہ کی کہ اب جو میرے فادر نے وعدہ کیا تھا خدا سے میں اس کو پورا کروں. اس کو پورا کروں گا. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. تو بچپن میں آپ نے بتایا کہ آپ کو فٹس پڑتے تھے, کتنا عرصہ یہ سلسلہ رہا اور یہ کب یہ معجزہ ہوا کہ ہونا ختم ہو گئے؟ آپ کے والد صاحب نے کہیں سے دعا کروائی آپ کے لیے یا کیسے یہ ہوا؟ جب میں 4 سال کا تھا جی اس وقت فٹس مجھے پڑ رہے تھے. 3 سال سے شروع ہوئے, سال ایک پڑھتے رہے, ایک سال پڑھتے رہے. انہوں نے بہت میڈیسن لی, پیر فقیر کے پاس بھی گیا ہے, باقی لوگوں کے پاس بھی گیا, ڈاکٹر کے پاس بھی گیا, حکیم کے پاس بھی گئے, لیکن ٹھیک نہیں ہوا. لیکن پھر انہوں نے ایک دن میں مجھے 6-7 فٹس پڑ گئے. جب تو انہوں نے کہا کہ اب یہ مطلب اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے, نیئر ڈیتھ تھا. ہاں جی. تو اب انہوں نے پھر خدا سے وعدہ کیا, فادر نے خود ہی دعا کی خدا سے کہ اگر خدا نے دیا ہے تو خدا اس کی زندگی بھی دے. تو آج کے بعد ہم نے کسی جگہ اس کو لے کے نہیں جانا, نہ کسی پیر فقیر کے پاس, نہ کسی ڈاکٹر کے پاس. اور انہوں نے دعا کر کے تیل میرے جسم پہ لگایا اور اس کے بعد کوئی فٹ نہیں پڑا. یہ انہوں نے خدا سے وعدہ کیا جی جی کہ اگر یہ بچہ جو ہے وہ بچ جاتا ہے تو پھر ہم اس کو آپ کی خدمت کے لیے دے دیں گے. جی بالکل بالکل. تو جب انہوں نے آپ کو بتایا, یہ جب آپ 4 یا 5 سال کے تھے جی جی, تو اس وقت انہوں نے دعا کی خود ہی جی جی خود اور تیل لگایا. جی جی. تو اس کے بعد نہیں ہوا. اس کے بعد کوئی فٹ نہیں. انہوں نے تیل پہ دعا کی اور میرے جسم پہ لگایا اور میں اس کے بعد بالکل کوئی فٹ نہیں پڑا. پریز دی لارڈ, ہاللویہ. خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. تو آپ کی جو دن تھے لڑکپن کے, جیسا کہ آپ تھوڑی سی ہوش سنبھالتے ہیں 10-12 سال کے, 15 سال کے, تو ان دنوں میں کیسی زندگی گزر رہی تھی؟ خدا کے ساتھ چلتے تھے یا نہیں چلتے تھے؟ لڑائی جھگڑے اور وغیرہ وغیرہ, گھر میں کیسا ماحول تھا یاروں دوستوں کے ساتھ؟ کیسی لائف تھی آپ کی؟ پھر 20-22 سال تک جب آپ کالج جاتے ہیں, کیسی لائف تھی اس وقت؟ لائف اس وقت ہماری بہت اچھی تھی, بڑی اچھی لائف گزاری ہے. اور یہ ہے کہ دعا میں تو شروع سے تھے, بائبل پڑھنے میں بھی شروع میں تھے, شروع سے تھے. جب اسکول بھی جاتے تھے تو بائبل پڑھ کے پھر اسکول جانا ہے. پریز دی لارڈ. یہ خود ہی شوق تھا یا ماں باپ کی طرف سے بھی؟ یہ والد صاحب کی طرف سے تھا کہ انہوں نے ہماری بنیاد ہی ایسی ڈالی تھی. صبح وہ خود بھی 4 بجے شہر جاتے تھے, ہم بھی 4 بجے اٹھ جاتے تھے. اور شام کو نہیں, اسٹڈی وغیرہ شام کو نہیں کرتے تھے. شام کو گھر والوں کے ساتھ, فادر کے ساتھ کام کرتے تھے. اس کے بعد صبح اٹھ کے 4 بجے اٹھتے تھے. اس کے بعد پہلے ایکسرسائز کرتے تھے. اس کے بعد آ کے پھر نہا کے پھر پڑھنا شروع کرتے تھے. سب سے پہلے بائبل پڑھی, اس کے بعد اسکول کا کام کیا اور اس کے بعد اسکول چلے جاتے تھے یا کالج چلے جاتے. اچھا, آپ والد صاحب کا ذکر کر رہے ہیں زیادہ, والدہ کا ذکر نہیں آپ نے کیا. ان کا کیا کردار تھا آپ کی زندگی میں؟ والدہ بھی ہمارے ساتھ ہی تھی. والدہ کا یہی کردار تھا کہ انہوں نے ہماری پرورش کی. صبح وہ ہمیں ٹائم سے ناشتہ بنا کے دیتی تھی تو ہم مطلب ناشتہ کر کے پھر اسکول چلے جاتے تھے. ان کا بھی اس میں بڑا کردار ہے. والد صاحب کے ساتھ کھیتوں میں بھی ہاتھ بٹاتی تھی اور مطلب ہمارے ساتھ بھی ہماری خدمت بھی کرتی تھی. ہمیں پالنا پوسنا سب کچھ انہوں نے مطلب کیا, بہت زیادہ خدمت کی ہے. ان کا ہماری زندگی میں بڑا کردار ہے, والد اور والدہ کا. ان کی وجہ سے آج میں اس اسٹیج پہ ہوں کہ ان کی خدمت کی وجہ سے, ان کی دعاؤں کی وجہ سے. اور یہ سارا کریڈٹ خداوند کو جاتا ہے اور اس کے بعد میرے والدین کو جاتا ہے. بے شک آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. سب سے پہلے جو ہے کریڈٹ خدا کو ہی جاتا ہے ہماری کامیابی میں, اور اس کے بعد والدین ہیں. جی جی آمین. آپ نے بتایا کہ آپ کی ساری فیملی میں کوئی صوبے دار میجر ریٹائرڈ ہے, کوئی کسی شعبے سے ریٹائر ہے, کوئی کسی شعبے سے. اور یہ سارا تعلیم کا جو شوق آپ کی فیملی میں, آپ یہ بھی آپ نے بتایا کہ جی آپ کے والد صاحب جو تھے کوئی بہت زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے اور ذمہ دار ٹائپ کے بندے تھے. ٹھیک ہے, گاؤں میں رہتے تھے, ذمہ دار ٹائپ کے بندے تھے. تو پڑھائی آپ کو زیادہ تعلیم یافتہ سب بہن بھائیوں کو کرنے میں کس کا کردار تھا؟ کہ کون زیادہ زور لگاتے تھے کہ پڑھنا آپ نے, آپ پڑھو, کیا کس کا کردار تھا؟ وہ میرے فادر کا ہی زیادہ کردار تھا. جی, وہ ہمیں ڈانٹ کے بھی ڈپٹ کے مطلب اسٹک سے بھی مارتے بھی تھے. وہ کہتے تھے کہ پڑھ لو,
कल को मुझे याद करोगे, आज पढ़ोगे तो कल को आराम करने वाले बन जाओगे, मतलब दिहाड़ियाँ नहीं करोगे, मजदूरी नहीं करोगे, मजदूरी से बच जाओगे। बिल्कुल। तो वो उनका उनका एक जुमला होता था कि भाई तो बच जाओगे। हाँ जी, जी बिल्कुल बिल्कुल, उनका ये था। और वो हमें इस साइड पे लेके आते थे, मारते भी थे। और ये तो बाइबल में भी है कि अपने बेटे की उस राह पे तरबियत कर जहाँ पे उसे जाना है, जहाँ बूढ़ा होके भी नाव से मुड़े। और ये लिखा है कि छड़ी के साथ तरबियत कर। छड़ी के साथ, तो उन्होंने हमारी बड़ी छड़ी के साथ तरबियत की है। अच्छा। तो उनकी छड़ी जो थी वो उनकी छड़ी की वजह से आज हम यहाँ तक पहुँचे हैं, और उनकी दुआओं से। और ये सारा क्रेडिट खुदावंद को ही जाता है। कोई वाक्य बताएं अपना, ये बहन भाइयों का, ये भाइयों का, आपका छड़ी से कुछ मरम्मत हुई हो? वो हम एक दफा गंदम की कटाई कर रहे थे। गंदम भी काटी है फादर साहब के साथ। अच्छा, चावल भी, जी चावल की फसल, जी मूंजी भी लगाई है, चावलों की फसल भी लगाई है, गंदम भी काटी है, सब्जियां भी लगाई हैं, सब्जियों को गोडियां भी की हैं वालिद साहब के साथ मिलके। तो एक दफ़ा के ये वाक़या कि हम गंदम की कटाई कर रहे थे, तो हमें थोड़ा शौक है, पास नहर गुजर रही थी, तो हमें शौक था कि हम नहर में ज़रा नहाएं। तो हम नहर में नहाने के लिए चले गए। मेरे से बड़ी सिस्टर थी, मैं था, एक और भाई था हमारा मेरे से छोटा। हम तीनों नहा रहे थे, हमें पता ही कोई नहीं था कि मतलब गंदम छोड़ के आ गए हैं, गंदम की जाके फिर कटाई करनी है, उनके पूले बांधने हैं, उनको मतलब वो सारा संभालना है। वो हमने नहीं किया, तो वालिद साहब पीछे ही आ गए, स्टिक उन्होंने उधर से तोड़ी दरख्त से, तो आके हमें सही मारना शुरू करे, सही हमारी पिटाई की। वो आज तक भी याद है, उन्होंने हमें सही मतलब पिटाई की हमारी। लेकिन वो उस वक्त बंदा नहीं समझता, जब छोटा होता है नहीं समझता कि ये हमारी भलाई के लिए था, सारा कुछ है। तो उन्होंने जो कुछ किया है वो हमारी भलाई के लिए किया। उस वक्त हम कहते थे कि ये जुल्म करते हैं हमारे ऊपर। कभी कभी ज़हन में आता था कि वालिद साहब इतना मारते हैं। तो ये होता था कि जब वालिद साहब मारते थे तो हम जना फटाफट छुप के अम्मी के पीछे हो जाते थे, तो अम्मी हमें बचा लेती थी। और हाँ जी, यहाँ भाग जाते थे, यहाँ भाग जाते थे, या फिर अम्मी के साथ छुप जाते थे। वो अम्मी अपनी मतलब एक उनसे थप्पड़ छप्पड़ अम्मी फिर खा लेती थी, हमें हमारी बचत हो जाती थी। अच्छा। बार दफा उनको भी पड़ जाते थे। जी जी, सख्त थे। वो ये कहते थे कि भाई, मैं कहता हूँ कि शांत बहन वाले बन जाओ, आज आप लोग पढ़ोगे तो फिर कल को आप लोग मुझे याद करोगे। तो वाकई हम उनको याद करते हैं कि भाई वालिद साहब की मेहनत की वजह से हम यहाँ तक पहुँचे। उन्होंने ना सिर्फ मेहनत करके आपकी फीसें दी, आप पे खर्चा किया, बल्कि सख्ती के साथ आपको बढ़ाया। उनकी सख्ती की वजह से आप समझते हैं कि आप इतना पढ़ गए। अगर वो सख्ती ना करते तो फिर क्या होता? फिर हम नहीं पढ़ते, फिर नहीं पढ़ते, इस स्टेज पे ना पहुंचते जी। लेकिन बड़े भाई का भी उन्होंने ये कहा, जब मुझे खुदा के साथ उन्होंने वादा कर लिया कि भाई इसको तो पास्टर बनाना है, तो मुझे तो उन्होंने स्टिक से भी पढ़ाया, स्टिक से भी पढ़ाया कि भाई आपने स्कूल जाना है, और बच्चा कोई पढ़े ना पढ़े लेकिन आपने पढ़ना है, क्योंकि हमने खुदा से वादा किया हुआ है कि आपको पास्टर बनाना है, तो आपने तो पढ़ना ही पढ़ना है। बड़े भाई जो थे उनको वो स्कूल नहीं भेजते थे, वो कह रहे थे कि आपने हमारे साथ काम करना है। जी जी। अच्छा। लेकिन फिर मेरी वजह से बड़े भाई को भी उन्होंने स्कूल भेजना शुरू किया। फिर वो थोड़े एज में बड़े थे, फिर उन्होंने एक साल में 2-2 क्लासें की। एक साल में 2-2 क्लासें बड़े भाई ने? जी जी। यानी वो आपसे भी ज्यादा लायक थे। वो मास्टर डिग्री है, अभी भी सूबेदार मेजर भी रिटायर्ड हुए, मास्टर डिग्री सूबेदार मेजर रिटायर हुए, वहां तक पहुंचे हैं। जी जी। और बड़ी बहन ग्रेड 18 में KRL हॉस्पिटल से रिटायर्ड हुई हैं, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट। जी जी। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। ये सारा कुछ है, ये खुदा को क्रेडिट जाता है, और उसके बाद पेरेंट्स को कि उन्होंने इतनी मेहनत की, हमें समझाया और हमें खुदा में मजबूत किया। खुदा में आपको मजबूत किया। सबसे मेन चीज है कि हमें खुदा में मजबूत किया। सबसे ज्यादा उनकी ख्वाहिश ये थी कि आप अच्छे ईमानदार मसीह बने, खुदा परस्त बने, पढ़े भी लेकिन आप खुदा परस्त भी बने और खुदा के साथ भी चले, खिदमत भी करें उसकी, और अच्छे परस्तार भी बने। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। उनकी यही ख्वाहिश थी कि आप पढ़ेंगे, अच्छे पढ़े लिखे इंसान बनेंगे, अच्छे इंसान बनेंगे, पढ़े लिखेंगे तो अच्छे इंसान बनेंगे, तो उसके बाद खुदा में भी रहेंगे, दुनिया में भी अच्छा मुकाम हासिल करेंगे। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। तो आप ये बताइए, आपने मुझे अपने तारफ में ये बताया, और आपका नाम भी है डॉक्टर कालिब जी। ये बताइए कि इस प्रोफेशन में आप कैसे आए?
डॉक्टरी की तरफ आप कैसे, आपने क्या शुरू से सोचा था कि मैंने इस प्रोफेशन में आना है? ये इस प्रोफेशन में किस तरह आप आ गए? इस प्रोफेशन में मैं इस वजह से आया हूँ कि जब फादर साहब ने कहा कि खिदमत करनी है जी, तो पास्टर की तरफ मैं नहीं गया, तो पास्टर की तरफ आप नहीं मैंने गए? कहा ये भी एक खिदमत है, इंसानियत की खिदमत है, जी, जी। डॉक्टर बनना भी। जी। तो मैं इस वजह से फिर ये डॉक्टर की तरफ मेडिकल प्रोफेशन मैंने चूज किया जी। कि मैं मेडिकल में चला जाता हूँ, ये भी एक खिदमत है, दुखी इंसानियत की खिदमत करेंगे। और पास्टर मैंने नहीं बना, चूंकि पास्टर वो मैंने वजह बताई है कि वजह आपने बताई है। देहात में जो लोग होते हैं वो लोगों का पास्टर जो की इतनी- जहन होता है, जी, जी। जी, जो लोगों का ज़हन होता है कि ये इस बंदे को कोई जॉब नहीं मिल सकती, कोई या काम आगे नहीं पढ़ने मिल में रहा, कोई काम नहीं मिल रहा, तो ये पास्टर बन ये गया। पादरी बन गया। हाँ जी बिल्कुल, ये सबसे आसान प्रोफेशन लोग समझते हैं गाँव में, गाँव के लोग समझते हैं कि ये मतलब सबसे आसान प्रोफेशन है हाँ। और इसमें काम नहीं करना पड़ता, चंदा भी मिल जाता है, चंदा भी मिल जाता है। सारा कुछ गुजारा मतलब चल जाता है। हाँ जी बिल्कुल, तो आप जब मर्जी सो के उठे और बाइबल लेके निकल जाए और अपना जो है चंदा भी मिल जाता जी था। बिल्कुल बिल्कुल। लोगों की असल में उसकी वजह ये है कि कई लोगों की जो ये बात है ठीक भी है कि बहुत सारे ऐसे पादरी हैं या खादमीन हैं जिनको खुदा की तरफ से खिदमत नहीं मिली है, जबरदस्ती बन गए हैं, बस कोई काम नहीं मिला बन गए। जी जी ठीक है जी, तो इस वजह से वो इस प्रोफेशन में आ जाते हैं। ये किसी हद तक ये बात ठीक भी है, ऐसा होता भी है। तो आपने जिद की, आपने कहा मैंने पादरी नहीं बनना, क्योंकि लोगों की ये सोच है और लोग मुझे भी कहेंगे जब मैं बाइबल लेकर निकलूंगा कि अपना लोग ये कोई और काम नहीं लभ्या तो आप पादरी बन गए। वो गांव में एक्चुअली हम खादमों को देखते थे ना, वो साइकिल पे आते थे जी। लोग, कोई बंदा उनको आटा दे रहा है, कोई फैमिली आटा दे रही हाँ, है, कोई चावल चावल दे रहा है, कोई गंदम दे रहा है, कोई जी। गुड़ दे रहा है, कोई चीजें इस तरह की दे रहा जी, है, जी। तो वो साइकिल पे रख के फिर ले जाते थे जी। घर में, जी। तो अपने यानी घर वालों की परवरिश करते थे उससे। तो मैं ये चीज नहीं समझता था कि मैं ये करूं, खुदा में तो रहना चाहते थे जी, लेकिन जी। ये नहीं चाहते थे कि भाई इस तरह से तरह खुदा से में ये रहे। करें। तो लोग मतलब बातें करें, जैसे पंजाबी में कहते हैं जिन्होंने मां ने जम के चुमिया भी नहीं तो वो भी गल करेगा पास्टर ਨੂੰ कहे पास्टर ऐसा तो इस वजह से मतलब मैं उसको बड़ा वो समझता था कि मैंने बिल्कुल इस तरफ जाना ही नहीं है। वालिद साहब को मैंने कहा कि आप अपना वादा पूरा कर लें जी, उनकी मैंने बात मानी क्योंकि वालिद साहब से मेरा बड़ा प्यार था, बहुत प्यार। बहुत प्यार था। अच्छा और मैं सोता भी उनके साथ ही था। अच्छा, सोते भी उनके साथ, जब आप टीनेजर भी होंगे तब भी? उनके साथ ही सोता था, और मतलब वालदा के साथ नहीं, उनके साथ ही प्यार भी बहुत ज्यादा, वालदा के साथ तो प्यार होता ही है हाँ, बिल्कुल, लेकिन क्यों? वालिद साहब के साथ ज्यादा मेरा प्यार था। सारे बच्चों में भी वो मुझे ज्यादा प्यार करते थे उसकी क्या और वजह है? मेरे साथ ही अटैच थे। कुछ इस वजह से भी कि मैंने इसको पास्टर बनाना है। अच्छा। उस वजह से जब मैं मतलब छोटा था, दूसरी तीसरी में पढ़ता था, तो उनके साथ ही मैं सोता था। जी जी जी। वो मुझे अपने पास ही सुलाते थे, उनके साथ ही ज्यादा अटैचमेंट थी मेरी, और प्यार मोहब्बत मारते भी थे लेकिन उनके साथ प्यार मोहब्बत मेरा बहुत ज़्यादा था, और वो उस वजह से भी थे। लेकिन फिर मैंने उनको कहा, मैंने कहा अब्बू जी आपने वादा किया है खुदा से, तो आप मुझे सेमिनरी में छोड़ाएं, जी। आगे मेरी मर्जी है मैं पास्टर बनना है कि नहीं बनना है, मेरा खुदा का काम। तो मैं 15 दिन के बाद वो आइजक डीन थे उधर प्रिंसिपल जी। लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट के, जी, जी। तो उनको मैंने कहा सर वो बाल मेरे थोड़े बड़े थे, जी। बाल मुझे शुरू से बड़े रखने का शौक था, जी। तो मुझे कहते जी अब आप बाइबल स्कूल में आ गए हैं तो बाल इतने बड़े जो है वो हाँ, ठीक नहीं है, नहीं रखने आपको का। काटने पड़ेंगे। जी जी हाँ जी काट। जी। तो उनको मैंने कहा जी मैं नेक्स्ट वीक ना मुझे 2 दिन की छुट्टी जी। दें तो बाल कटवा के वापस आ जाऊंगा। तो दोबारा मैं वापस आया ही नहीं, बाइबल स्कूल में वापस गया ही नहीं। तो ये सारी चीज़ें थी, मतलब खुदा के साथ शुरू से थे, जी। और कोई संडे नहीं होता था कि जिसको मिस करें कि संडे को मैं चर्च ना जाऊं, बल्कि मेरा इतना पुख्ता ईमान होता था कि मैंने कोई मेडिसिन नहीं लेनी। उस वक्त मेडिकल में तो नहीं थे, लेकिन मैं कहता था कोई मैंने मेडिसिन नहीं लेनी। जब भी बीमार होता था, बुखार होना या गला खराब या कुछ या पेट में दर्द, मैं कहता था खुदावन ठीक करेंगे, और वो मैं ठीक हो जाता था। FSC तक मैंने कोई मेडिसिन खाई नहीं है जो मेडिकल की। शुरू से आप बेशक खादम नहीं बने लेकिन खुदा पर ईमान बड़ा मजबूत था। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। और खुदा चर्च जाना बकायदा, दुआ करनी बकायदा तौर पे, जी जी। और
जवानी तक आपकी, आपने जैसे बताया कि बड़े बड़े बाल रखे हुए थे, तो बड़े बड़े बाल रखने वाले जो होते हैं थोड़ी बहुत लाइफ तो उनकी टेढ़ी होती है। नहीं, इतने बड़े नहीं थे जो लाइफ टेढ़ी वाले इतने बड़े नहीं थे, बस ये कि थोड़े मतलब कानों पे बाल होने, ये कान नजर ना आए अच्छे, मतलब ये जी जी वो उस तरह के बाल बड़े बड़े नहीं गए, वो जो बिल्कुल छोटे छोटे होते हैं, आप स्कूलों में चले जाओ, वो कहते हैं ये बिल्कुल इतने भी थोड़े बड़े क्यों हैं, ये भी काट क्या हो। जी जी, तो ये बात थी बिल्कुल। तो मैं कहता था कि नहीं, मैंने इतने मतलब बहुत छोटे बाल नहीं रखने, अभी जितने बाल ऐसे थोड़े बड़े होते थे, इतने बड़े नहीं होते थे कि उसमें कोई मसला हो या ऐसी कुछ है, या लोफर टाइप होता है ना, ये मोहल्ले के जो गांव के लोग होते हैं या मोहल्ले के, या वो बड़े बड़े बाल इधर पीछे, नहीं उस टाइप के नहीं, बाल डिसेंट होते थे, अच्छे होते थे, लेकिन मतलब छोटे, मैं कहता था कि कानों पे बाल ऐसे बिल्कुल यहाँ से, हाँ जी, जो ऐसे नहीं करने। तो आप जाहिर बात है, अगर आपके वाले साहब इतने सख्त थे तो वो आपको ज्यादा बड़े बाल रखने देते? वो कभी भी नहीं रखने देते? नहीं, उनका प्यार था मेरे साथ, वो मुझे मना नहीं करते थे, बाकियों के साथ सख्ती करते थे, लेकिन वो मुझे नहीं मना करते थे कि बाल मैं थोड़े बड़े रखा। आपको स्पेशल रखा हुआ था? जी स्पेशल, बड़ी बात, बड़ा स्पेशल रखा हुआ था, और स्पेशली उन्होंने खुदा से वादा भी किया, फिर उन्होंने पढ़ाया मुझे, मेरी वजह से बड़ा भाई भी पढ़ गया, वरना उसको वो पढ़ाना नहीं चाह रहे थे, उसको अपने साथ काश्तकारी में रखना चाह रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा मैं स्कूल जाता नहीं था, चूंकि बड़े भाई मुझे मार मार के लेके जाते थे। अच्छा। मैं तो स्कूल जाता ही नहीं था, मैं तो लाडला था, मैंने कहा स्कूल नहीं जाना, हाँ मैंने पढ़ना ही नहीं है। अच्छा। तो वालिद साहब ने फिर बड़े भाई को तैयार किया कि इसको जैसे तैसे लेके जाना है अपने स्कूल। अच्छा। तो वो मुझे स्कूल लेके भी जाते थे, और उनकी भी बड़ी कुर्बानियाँ हैं मेरे लिए, बड़े भाई की भी, वो लेके जाते थे मुझे स्कूल, बेशक थोड़ा डांट डपट के भी लेके जाते थे, खींच के ले जाते थे, लेकिन उनकी वजह से भी, मतलब उनकी भी बड़ा इसमें कंट्रीब्यूशन है मेरी एजुकेशन में, बड़े भाई का। आप दोनों एक दूसरे की वजह से पढ़ गए? जी आपकी वजह से वाला साहब ने आपको भेजा स्कूल, और वो भी आपके साथ गए, वो पढ़ गए, फिर हमें देखा देखी बाकी आपको जबरदस्ती लेके जाना, आप उनकी वजह से। उसके बाद छोटे भाई फिर हमारी वजह से आगे निकल गए। तो जब हम पढ़ रहे हैं, जब बड़े पढ़ रहे हों, तो फिर छोटों में ये कंसेप्ट होता है कि भाई हम भी थोड़ा पढ़ें। तो सर मेरी वजह से वो छोटा भाई को भी मैं पढ़ाने की कोशिश की, मेरे से छोटा तो पढ़ गया, जो सबसे दरमियान वाला है, जो उससे एक छोटा है वो भी पढ़ा लिखा है, और जो उससे थोड़ा सा बड़ा है, जो सेकंड नंबर पे है, वो इतना ज़्यादा नहीं पढ़ सका। उसको मैंने कोशिश की, बड़े वाले साहब ने भी कोशिश की, मदर ने भी कोशिश की कि उसको भी हम पढ़ाएं। हम चाह रहे थे कि पूरी फैमिली पढ़ी लिखी हो, लेकिन वो एक बंदा हम में से रह गया, वो इतना ज़्यादा नहीं पढ़ सका, वो अब भी जिम्मेदारा करता है, और वो उधर गांव में रह रहे हैं। 3 भाई गांव में रह रहे हैं, और एक भाई मेरा गुजरांवाला में जो सूबेदार मेजर रिटायर्ड है, और मैं इधर रावलपिंडी में रह रहा हूँ। खुदा का शुक्र अदा करते हैं। ये बताइए कि आपने जो मेडिकल की प्रैक्टिस थी, वो आपने कब शुरू की, और कहाँ पर, किस शहर में आपने जो है खिदमत वाला काम किया? ये मैंने रावलपिंडी इस्लामाबाद में ही खिदमत वाला काम किया है जी, और इधर ये 2001 में मैंने ज्वाइन किया था रेलवे हॉस्पिटल जी, और उधर जॉब भी करता था। उसके बाद साथ शाम को प्रैक्टिस करता था। मस्टर आल रोड पे मेरा क्लिनिक था, इमराफिल मेडिकल सेंटर के नाम से, बेटे के नाम से, और उधर ही प्रैक्टिस करते रहे। और उसके बाद घर में भी पेशेंट आ जाते थे, वहाँ पे भी देख लेते थे पेशेंट, तो इधर खिदमत की है। एक एनजीओ रजिस्टर्ड करवाई 2010 में बेटी के नाम से, अजीका फाउंडेशन के नाम से। उसके हवाले से हम जो है ना वो फ्री मेडिकल कैंप वगैरह लगाते रहे जी। तो ये खिदमत की है मेडिकल के साथ हवाले से। खुदा का शुक्र है। जी जी खुदा। आपकी फिर शादी कब हुई? शादी मेरी 2003 में हुई जी। 2003 में G11 से मिसेस थी, G11 में रहायश थी इनकी, उधर ही शादी हुई। G11 से फिर ये पिंडी मेरे साथ ही आर्य महल्ले में हम रहे। उसके बाद हमने ये डोगवान फातिमा विलास में अपना घर 2007 में कंप्लीट कर लिया। फिर 2007 में उधर शिफ्ट हो गए, फिर 2011 तक उधर रहे, वहाँ से फिर हम स्कीम 3 में आ गए। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। आपकी जिंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आए होंगे, कोई ऐसा वाकया, कोई जो कि आप जिसने आपकी जिंदगी को बदल दिया हो, टर्निंग पॉइंट हो, या वाकयात हुए हों आपकी जिंदगी में बहुत सारे, आप कुछ शेयर करना चाहें नाज़रीन के साथ? वाकयात तो सर बहुत ज़्यादा हैं जी, और
خدا کی برکات بہت زیادہ ہیں کہ انگنت ہے, اور سارے جو ہے نا معجزے خدا کے زندگی میں بہت سارے ہیں, اور سارے اس خدا کے وعدے ہاں کے ساتھ ہیں, اور آج تک کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو چاہی ہو خدا سے مانگی ہو نہ ملی ہو, آج تک کوئی ایسا آزمائشی پیریڈ. یہ 2020 میں میں نے ٹیسٹ تو نہیں کروایا تھا, حالانکہ خود میڈیکل میں تھا, تو شاید کرونا تھا, تو بہت زیادہ بیمار تھا, تو پھر ایک بیڈ پہ جب لیٹتا تھا تو 2-3 منٹ کے لیے لیٹتا تھا, اس کے بعد پھر اٹھ کے بیٹھ جاتا تھا, کیونکہ سانس جو ہے نا وہ بہت زیادہ خراب تھا, کھانسی بہت زیادہ تھی, کھانسی شروع ہو جاتی تھی, اور پھر 2 دن تو میں ایسے برداشت کرتا رہا. جب تیسرا دن آیا تو بھائی بھی خدمت میں میرے سے بڑے جو ہیں ایلڈر ہیں, پاسٹر یوسف نواب صاحب کے چرچ میں گجرانوالہ کینٹ میں راہ والی میں, تو ان کو بھی کہا, وہ بھی بڑے خدا پرست ہیں, اور ہر سال وہ 40 روزے رکھتے ہیں پورے. جی ان کا شکر ہے. تو ان کو بھی میں نے کہا کہ میرے لیے دعا کریں, اور میں نے خود بھی رات کو 3 بجے اٹھ کے دعا کی, اور پھر خدا سے وعدہ کیا کہ اگر خدا مجھے زندگی دیتا ہے تو میں پھر باقی زندگی خدا کے ساتھ گزاروں گا. اور صبح جب میں اٹھا ہوں تو میں 80% ٹھیک تھا, خدا ان کا شکر. اور نہ میں نے کوئی ٹیسٹ کروایا اس کے لیے, میڈیسن لی ہے, میں خود چونکہ میڈیکل میں تھا, میڈیسن جو میں نے خود ہی اپنے آپ کو ایڈوائز کی وہی لی ہے, اور اسی سے ٹھیک ہوں. تو اس کے بعد پھر مخصوصیت اپنی کروائی ہے چرچ میں, اور اس کے بعد پھر ایز اے ایونجلسٹ خدا کی خدمت کر رہے ہیں. آپ کو یہ لگا, آپ کو شاید یہ خوف بھی ہوگا کہ اگر میں نہ بچا, اگر مجھے کچھ ہو گیا تو بیوی بچے 100 چیزیں ذہن میں آتی ہیں آپ کے نا, تو آپ نے پھر خدا کے ساتھ وعدہ کیا کہ اگر تو مجھے زندگی دے تو میں باقی زندگی تیرے ساتھ گزاروں گا, سیریس ہو کر تیرے ساتھ گزاروں گا. مجھے ایسا لگا کہ جو میں نے نافرمانی کی ہے, والد صاحب کی کہنے پہ پاسٹر نہیں بنا یا خدمت سے بھاگا ہوں, تو یہ اس وجہ سے میرے اوپر آزمائش ہے. وہ یہ بات آپ کے ذہن میں میرے ذہن میں تھی بات, اور ایک میرے ذہن میں بات تھی کیونکہ شروع سے تھا کہ بھئی سنڈے کو سفر نہیں کرنا. جب خدا نے کہا کہ جو تیرے پھاٹکوں کے اندر ہے اس کو بھی تو نے جانے نہیں دینا, سنڈے کو تو نے مکمل آرام کرنا ہے, آرام کا دن ہے. تو میں نے سنڈے کو سفر کیا. جب سفر کیا, یہ ہم چلے گئے مارٹن پور جنکشن آباد, اپنی گاڑی پہ چلے گئے. دوستوں کو میں نے کہا یار میں نے نہیں جانا, سنڈے کو میں سفر نہیں کرتا, لیکن انہوں نے فورس کیا, میں چلا گیا. جو ہی واپس آیا 2 دن کے بعد میں بیمار تھا, اور اس کے بعد یہ آزمائش تھی. میں نے کہا کچھ تو سنڈے کی وجہ سے, پھر میرے ذہن میں آیا کہ جو میں نے نافرمانی کی ہے اس وجہ سے, یہ خدا کی نافرمانی ہے نا. تو پھر میں نے کہا کہ اب جو ہے نا جو نافرمانی میں نے کی ہے وہ میں اس سے معافی مانگتا ہوں آپ سے, اور آپ کے ساتھ چلنے کا وعدہ کرتا ہوں. تو یہ جو یونا نبی والا قصہ ہے اس میں یہ ہے کہ خدا نے اس کو کہا کہ تو نینوا کو جا, وہ ترسیس کو چلا گیا, تو پھر خدا نے اس کو واپس پکڑ کے لے آیا, سزا دی. تو مجھے بھی پھر خدا نے سزا دی, تو جی توبہ کر لی, اور اسی راستے پہ چلا گیا جہاں پر خدا نے اس کو بھیجا تھا. جی اس میں یہ بائبل میں بھی ہے نا کہ اچھا ہوا میں نے مصیبت اٹھائی تاکہ تیرے آئین سیکھ سکوں. تو مصیبت آئی تو میں نے خدا کے آئین سیکھے. بے شک پہلے بھی خدا میں تھے لیکن اس طرح سے تو نہیں تھے. تو پھر خدا سے توبہ کی, خدا کو کہا کہ بھئی آج کے بعد باقی جو زندگی ہے آپ کے ساتھ گزاریں گے. تو پھر خدا نے صبح مجھے شفا دے دی, راتوں رات آپ ٹھیک ہو گئے. صبح میں 80% ٹھیک ہو گیا, تو 1-2 دن میں باقی بالکل ٹھیک ہو گیا. بالکل ٹھیک ہو گئے 2-3 دن کے بعد. صبح 80% ٹھیک تھا, اور اگلے دن میں بالکل 100% ٹھیک تھا. ہاللویا ہاللویا. آپ نے پھر وعدہ کیا کہ میں اپنے ماں باپ کی بات مانوں گا. اور آپ کا یہ کنسپٹ, آپ کا بھی سنڈے کو سفر نہیں کرتے؟ بہت کوئی ایمرجنسی ہو, کوئی ڈیتھ ہو جائے یا کوئی مسئلہ ہو جائے تو پھر کر لیتا ہوں, ادروائز نہیں کرتا. اور چرچ لازمی جانا ہوتا ہے, سنڈے کا چرچ مس نہیں کرنا, چاہے جو مرضی ہو جائے. کوشش کرتے ہیں کہ جو مرضی ہو جائے وہ مس نہیں کرنا. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اتنے زیادہ کمیٹڈ نہیں ہوتے خدا کے ساتھ, سنڈے مس کر دیتے ہیں اور دعا مس کر دیتے ہیں, خدا کے ساتھ فیلوشپ مس کر دیتے ہیں.
تو بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, خدا آپ کو بڑی برکت دے. بہت اچھی باتیں آپ نے اپنا لائف ایکسپیرینس جو ہے وہ ناظرین کے ساتھ ہمارے ساتھ شیئر کیا. خدا آپ کو برکت دے. آپ کی طرف دوبارہ واپس آئیں گے. چلتے ہیں سسٹر جی کی طرف. جی سسٹر جی, آپ بتائیں ناظرین کو کہ آپ کا آبائی علاقہ کون سا ہے اور کہاں پر آپ پیدا ہوئی ہیں, آپ کے کتنے بہن بھائی, آپ کی جو شروع کی لائف تھی وہ کیسی تھی, گھر کا ماحول کیسا تھا؟ جی بشپ صاحب, ہمارا تو گھر کا ماحول بہت اچھا تھا. 5 بہن بھائی اور امی ابو 7 فیملی ممبر تھے ہم سارے. تو بہت اچھا رہا, بہت گولڈن ڈیز گزارے ہم نے پیرنٹس کے ساتھ, بہت اچھے. اور پشاور سے تعلق ہے, پیدا تو میں واکینٹ میں ہوئی تھی کیونکہ ابو کی ٹرانسفر ہو گئی تھی. پھر ہم واپس پشاور چلے گئے, تو بس پھر پشاور میں رہے. پھر ابو کی ٹرانسفر اسلام آباد میں ہو گئی, پھر ہم اسلام آباد میں پلے بڑھے. کتنے بہن بھائی ہیں؟ اور آپ نے بتایا 5 بہن. جی 5 بہن بھائی. 5 بہن بھائی ہیں جی. تو شروع سے آپ کی کیسی لائف تھی, بچپن کی لائف, پھر جوانی میں کیسا ماحول تھا, کیسا وقت گزرا؟ بہت اچھا ماحول تھا. بہت, میں نے کہا نا گولڈن ڈیز ہم نے پیرنٹس کے ساتھ گزارے ہیں. بہت اچھے دن تھے. اور دعا نماز میں ابو بہت زیادہ وہ تھے, ان تھے. اور انہوں نے کیا کرتے تھے کہ وہ صبح 4 بجے نماز پڑھتے تھے اور وہ سال میں پوری ایک بائبل کمپلیٹ کرتے تھے. یعنی کہ پیدائش سے شروع کرتے, سال کے اینڈ پہ وہ کمپلیٹ ہو جاتے تھے, کرتے تھے. ہر سال وہ ایک بائبل کمپلیٹ کرتے تھے. اور ہمیں بھی ان لوگوں نے اسی چیز پہ لگایا, امی بھی ابو بھی, انہوں نے اسی چیز پہ لگایا, روزے رکھنے, یہ کرنا. اور جب میری ان کے ساتھ بات چیت چل رہی تھی شادی کے لیے, تو امی نے پہلے ان کو بتا دیا یہ روزے بہت زیادہ رکھتی ہے, دعا نماز میں بہت پکی ہے. اور میری فرینڈ بھی کہتی ہوتی تھی کہ نورین لگتا ہے خداوند تو تجھے ایسے کر کے سنتے, تم ابھی بولتی ہو وہ چیز پوری ہو جاتی ہے. کہتی تم ابھی مانگتی ہو, کہتی ہو کہ کاش ایسے ہو جائے تو ایسے. تو ایک دن ہم جا رہے, تو میں نے کہا کاش میرے پار ہوتے تو میں ایسے اڑ جاتی نا. بچے کہتے ماما چپ کر جائے, یہ نا واقعی آپ کے پار ہی نکل. کہتے یہ نا واقعی خداوند سنتے تو آپ کے پار نکلا, آپ اڑ جائے. میں نے کہا اتنا بھی نہیں ہے. تو بس اس طرح ہماری لائف بہت اچھی گزری, بہن بھائیوں کے ساتھ بھی اچھی گزری. سارے میرڈ ہیں اور بس کچھ خداوند میں سو گئے ہیں. اب پیرنٹس بھی, تو اب ہم 3 بہن بھائی رہ گئے ہیں. تو شکر ہے خداوند کا جنہوں نے زندگی بخشی ہے. اور پھر ایک اچھا بھی ہمارے ساتھ خداوند بہت اچھا کرتے رہے ہیں. یہ نہیں کہ جب بھی شیطان نے ہمیں پکڑا ہے, خداوند نے ہمیں سنبھالا ہے. ہمیشہ انہوں نے سنبھالا ہے ہمیں, گرنے نہیں دیا, نہیں دیا. بے شک بائبل میں یہ لکھا ہے میں تجھے کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا. بالکل بالکل, وہ ان کے وعدے ہاں کے ساتھ ہیں, اس لیے وہ اپنے وعدوں سے پھرتے نہیں ہیں. ہم ڈول جاتے ہیں لیکن وہ سٹل وہیں کھڑے رہتے ہیں. بے شک بے شک بے شک. تو زندگی میں کوئی ایسے واقعات ہوئے ہوں, ایسا کچھ ہوا ہو جو آپ شیئر کرنا چاہیں, اور ساتھ یہ بھی بتائیں کہ کون سا ایسا دن تھا, سال تھا, یا ایسا واقعہ آپ کی زندگی میں ہوا جس کی وجہ سے آپ نے اپنی زندگی خداوند کو سرنڈر کر دی. پلیز شیئر کریں. زندگی تو شروع سے خداوند کو دے رکھی ہے, کیونکہ خداوند نے خود فرمایا نا جوانی کے تیر ایسے ہیں, ٹھیک ہے. تو جوانی میں جس نے اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کر دیا ہے, تو وہ پھر خداوند کے ساتھ اگر چل پڑا ہے نا, تو خداوند بھی اس کے ساتھ چل پڑے ہیں. تو یہ ہے کہ جوانی میں ہی ابو نے ہمیں ان چیزوں کی, غلط راہوں کا, ان چیزوں کا بتا دیا تھا. اور شکر ہے خداوند کا لاکھ لاکھ آج تک کہ ہم غلط راہ پہ نہیں چلے, ہم سٹریٹ خداوند کے ساتھ چلتے رہے, اور اسی لیے خداوند ہمیں سنبھالتے بھی رہے. ایسا واقعہ ہو گیا کہ بہت سویر ہو گیا, میں بہت زیادہ بیمار ہو گئی. پھر ڈاکٹر کے پاس گئے, یہ لے گئے مجھے, تو حالانکہ خود بھی ڈاکٹر ہے لیکن جو وہ جن کے پاس یہ لے گئے وہ اس کے اسپیشلسٹ تھے. تو ان کے پاس لے گئے, تو انہوں نے کہا کہ 2 سال ہی نکال سکتی ہے صرف, 2 سال سے زیادہ ایک دن بھی اوپر نہیں ہو سکتا. ہاں 2 سال ہی ہے بس اس کے. میں گھر آئی, سارے بچے رونے لگ پڑے, ہم تو رو رو کے ہمارا پورا دن رات گزرا کرے. روزے رکھے بچوں نے, سب نے, میرے جیٹھ بھی پریشان ہو گئے, جٹھانی بھی. انہوں نے کہا ادھر آؤ, ادھر دعائیں کرواتے ہیں نا سیال, ادھر گجرا والا. بہت دعائیں کروائیں, بہت کروائیں. ہم بھی بس پریشان ہو گئے کہ ایسا کیا ہو گیا, کیونکہ مجھے وہ کارپل ٹرنر سنڈروم ہو گیا. اور ابھی بھی وہ اسٹل ویسے ہی ہے, لیکن پھر وہی ہے کہ خداوند نے سنبھال رکھا ہے, پکڑا ہوا ہے خداوند نے اس وقت سے اسٹل. کیونکہ 2 سال انہوں نے کہا تھا, تو آہستہ آہستہ دعائیں کی, روزے رکھے, خداوند نے سنی. خداوند سے ریکویسٹ کی, خداوند جی جو یہ ذمہ داری سونپی ہے پلیز اچھے سے نبھا لینے دو, اس کے بعد جیسا دل کرے گا کر لیجیے. یہ امانت ہے آپ کی زندگی,
आप कर लेना, लेकिन ये जिम्मेदारी जो सौंपी है निभा लेने दें। तो शुक्र है खुदा उनका, खुदा ने सौंप दी, तो अब अच्छे से जहाँ 2 साल थे वहाँ आज मेरा ख्याल है 5-6 साल हो गए। Praise the Lord, hallelujah. फिर डॉक्टर कहने लगा कि आप मेडिसिन दी मुझे बहुत ज़्यादा, जी, तो कहने लगा कि आप ये खाएं। वैसे हम ये नहीं कह सकते कि आप ठीक हो जाएंगे मेडिसिन खाने से, इस पे ना रहिएगा। जब मैंने कहा इस पे नहीं रहना, मैंने ठीक भी नहीं होना, तो मैंने घर आके ना वो मेडिसिन देखी और खुदा उनका नाम लेके मैंने कूड़े में फेंक दी। मुझे कहते हैं सारे पैसे तूने ज़ाया कर दी, इतनी महंगी मेडिसिन। मुझे कहते तुमने मेडिसिन नहीं ली, मैंने कहा वो तो डिब्बे में पड़ी है। कहते कहाँ, मैंने कहा कूड़े के डिब्बे में। कहते तुमने ली नहीं, मैंने कहा जब वो कह रहे हैं कि इसका कोई रिजल्ट आउट नहीं होना, तसल्ली है ना। तो मैंने कहा फिर खुदाउन ने जिन्होंने जिंदगी दी है, जिन्होंने सबको, मौत भी उनके हाथ में है, जिंदगी भी उनके हाथ में, वो चाहे अभी ले लें, वो चाहे बाद में ले लें। तो मैंने कहा ठीक है, फिर खुदाउन के नाम पे मैंने वो फेंक दिया। मैंने कहा बस खुदाउन जी अब आपके सुपुर्द, आप जानो तो ये जान जाने। तो उस वक्त से मैंने कोई मेडिसिन नहीं ली, कुछ भी नहीं लिया, और अभी देखो। आमीन, हालेलुया। आपने बताया कि आपको बीमारी थी, क्या कहते हैं इस बीमारी को? कार्पल टनल सिंड्रोम। ठीक है, वो हाथ ये रेयर बीमारी है जी, ये हाथ इतने ना ब्लू हो जाते हैं, ठीक है, पाँव की भी फिंगर्स ब्लू हो जाती जी। हैं। और उससे ये कि डॉक्टर ने कहा था कि अगर ये ऐसी ये कंडीशन रहेगी तो आपकी उंगलियां झड़ जाएंगी, आपका चेहरा बदल जाएगा। ये तो चेहरा तो बदल गया, लेकिन शुक्र है खुदा उनका, जख्म बनते हैं अभी भी, देखो बने ऑटोमेटिकली खुद ही बनते हैं जख्म। दुआ करते हैं, कुछ करते हैं तो वो आहिस्ता आहिस्ता फिर हील हो जाते हैं। फिर उन्होंने कहा था सब कुछ झड़ जाएगा, तो 2 साल से ज़्यादा आप नहीं निकालेंगे। जब जख्म होते थे मैं परेशान हो जाती थी, बस खुदाया अब आपके सुपुर्द, बस खुदाया अब आपके सुपुर्द, ऐसा कुछ ना करना, ऐसा कुछ ना करना। लेकिन शुक्र है खुदा उनका, लाख लाख शुरू से खुदा मेरे यहाँ, खुदा ने वाकई अपना वादा पूरा किया, उन्होंने पकड़े रखे, उसी तरह थामे रखे। फिर वो गीत आता था मेरे ज़हन में कि आपे ऊपरों हाथ वधा के ये बचावेगा, बस वो मुझे था कि वो खुद ही बचाएंगे। और फिर हमारा शैतान के साथ बहुत मुकाबला चला। जब मैं बहुत बीमार होगी तो उसकी आवाज़ें आने लग पड़ी, खुद आवाज़ें आती थी कि जब तुमने नहीं बचना तो तुम खुद की क्यों नहीं करती। फिर मैंने अपने जेठ को उठी, मैं सोई, उठ के एकदम जाके मैं चली गई, भाई को बताया। मैंने कहा भाई ऐसी आवाज़ें आ रही हैं ना, कह रहे हैं जब तुमने बचना ही नहीं है तो तुम खुदकुशी क्यों नहीं करती। मैंने कहा मैं क्या करूं। कहते तुम इधर ही बैठ जाओ, हम पास्टर को बुलाते हैं। उन्होंने उनको बुलाया, पूरी रात इबादत में गुजारी ना, तो पूरी रात इबादत में गुजारने के बाद मुझे कहते हैं आप क्या हो। मैं पक्की रही। मुझे कहते हैं कि पास्टर साहब कहते हैं कि बहुत पक्की है ये तो अपने ईमान में, ये नहीं डोली। तो रात को जब मैं सोई तो बहुत बड़ा अजदहा सांप की सूरत में, उसकी टेल आसमान पे थी और सारा नीचे लटक के आया और फुल अंधेरा था, और नीचे आया और आके मेरे पास आके कहने लगा कि मैं तुम्हें शाबाशी देने आया हूँ कि तुम इतनी मजबूत, इतनी पक्की रही हो। उसने फिर मेरे हाथ पे ना दांत काटा और चला गया वापस। उसके बाद फिर जूं मेरी तबीयत ज़्यादा बिगड़ना शुरू हो गई ना, बिगड़ना शुरू की, फिर मैंने उनको बताया, भाईजान को बताया। मैंने कहा भाई इस तरह। फिर वो आया रात को, तो कहते हैं बस कोई बात नहीं, तुमने घबराना नहीं, तुमने डरना नहीं है, बस तुम दुआ करती रहो, दुआ करती। फिर वो पास्टर साहब कहने लगे कि आप ऐसे करो कि रोज़ रोज़ गुजरांवाला आना मुश्किल है और घर भी आना हमारे लिए मुश्किल है, तो आप ऐसे करो ना कि आप वहाँ पिंडी में कोई पास्टर अच्छा ढूंढे तो आप उनसे दुआ करवाया करें। हम ढूंढ रहे पास्टर कि अब क्या करें क्या, क्योंकि इतना तो आपको तो एकदम जाके किसी को हमें क्या पता वो दुआ में कितने पक्के हैं कितने नहीं। फिर मैं कन्वेंशन थी एक हमारे उधर ही ना, जॉन हॉल है हमारे घर के पास ही, तो कन्वेंशन थी। तो मुझे मेरी फ्रेंड कहने लगी कि नौरीन यहाँ एक कन्वेंशन है, वो पास्टर साहब बहुत अच्छे हैं, तुम चलो ना वहाँ दुआ करवाते। मैंने कहा चलो ठीक है चलते हैं। मैंने कॉलर ऑफ किया और जल्दी जल्दी मैं चली गई तैयार होके। तो वो पास्टर साहब दुआ कर रहे, पास्टर शाहिद गिल जो थे वो वहाँ पे कन्वेंशन कर रहे थे। तो जब उन्होंने कहा ना सारे आगे आ जाए, जो बीमार है फ्रंट पे आ जाए ना, तो मैं फ्रंट पे जब जाके खड़ी हुई ना तो बिल्कुल बेतहाशा मेरे आंसू निकलना शुरू हो गए। इतनी मैं रोई, इतनी रोई। पास्टर परेशान हो गए कि इसको क्या हुआ, मुझे पूछते ही रहे कि क्या हुआ बहन, आप सिस्टर बताओ क्या हुआ, ताकि हम आपके लिए दुआ करें। मुझे नहीं समझ आई मैं उनको क्या कहूँ, अपनी बीमारी कैसे बताऊँ। फिर मैंने उनको ना रो के मैं चुप की और मैंने कार्ड पे नंबर लिखा और मैंने उनके हाथ में पकड़ा दिया। मैं आ गई। पास्टर साहब बाद में फिर कहीं फ्री हुए तो 2-3 दिन के बाद हमारे घर आ गए ना। पहले मुझे कॉल की तो मुझे कहते सिस्टर क्या प्रॉब्लम थी, हम पूछते रहे आपने नहीं बताया। मैंने कहा मेरी तो आवाज़ नहीं निकल रही थी, मैं आपको कैसे बताती। तो कहते हैं आपका घर किधर है, एड्रेस मैंने समझाया, वो घर आ गए।
انہوں نے گھر آ کے پوچھا تو میں نے ان کو بتایا اس طرح ڈاکٹر نے 2 سال دیے اور میں بہت پریشان ہوں, میں خود بھی دعا کر رہی ہوں, سارے کر رہے ہیں. کہتے کوئی نہیں سسٹر آپ پریشان نہیں ہوگا. سلوٹ ہے ان کی خدمت کو کہ انہوں نے دن کیا رات کیا, جب میں پریشان ہوئی ہوں مجھے لگا کہ اب اینڈ ہے, میں نے کال کیا, وہ رات کو بھی کھڑے ہوئے ہیں ہمارے لیے, دن کو بھی کھڑے ہوئے ہیں, وہ روزے رکھ دعائیں کر, انہوں نے بہت زیادہ خدمت کی ہماری, بہت انہوں نے اتنا کیا ہے کہ اتنی میں ریلیکس ہو گئی تھی کہ واقعی خدا نے مجھے بخش دیا. لیکن وہ میں نا کہ اگر خداوند کا ہی قول ہے نا زبور میں کہ اگر خداوند میرا مددگار نہ ہوتا تو میری روح کب کی عالم ارواح میں جا بسی ہوتی, تو وہ ہے میرے ساتھ بھی کہ اگر خداوند میرا مددگار نہ ہوتا تو میں تو کب کی ختم ہو گئی ہوتی, جس بیماری سے میں لرس رہی ہوں میں کب کی ختم ہو گئی ہوتی. تو یہ ڈاکٹر نے آپ کو کہا کہ آپ 2 سال زندہ رہیں گے, اس سے زیادہ نہیں جی, اور یہ بھی کہا کہ جو بیماری آپ کو ہے آپ کے ہاتھ جڑ جائیں گے, انگلیاں جڑ جائیں گی, جی, بہت کچھ ہو جائے گا آپ کے ساتھ. جی, لیکن 2 سال گزر گئے جی, اور 4 سال بھی گزر گئے, جی, اور 5 سال 6 سال گزر گئے, جی, 7 سال گزر گئے. 7 سال ہو چکے ہیں جب سے ڈاکٹر نے آپ کو کہا تھا کہ صرف آپ 2 سال نکال پائیں گی, جی, اور آپ کی حالت بہت زیادہ خراب ہوئی بھی, آپ موت کے قریب چلی گئی. بالکل بالکل بالکل. ابلیس جو ہے وہ آپ کے ذہن میں برے برے خیالات ڈالتا رہا کہ جی آپ اپنے آپ کو ختم کر لیں. جی, لیکن جب آپ خدا کے حضور گئیں, جی, خدا کے خادموں نے دعا شروع کی, دن رات انہوں نے آپ کے لیے دعا کی, جی بالکل, روزے رکھے, جی, اور آپ بالکل ٹھیک ہو گئے. جی ابھی بھی چل رہی, لیکن خدا نے سنبھالا. لیکن ویسے نہیں ہے, نہیں ہے ابھی تو بالکل زیادہ, اس وقت تو تھوڑی اندرونہ خراب تھا, لیکن ابھی ہاتھ زیادہ خراب ہے. ٹھیک ہے. ابھی پہلے بلو ہوتے تھے نا, اب تو بلیکش کی طرف جانا شروع ہو گئے ہیں نا. اچھا, اب بلیک ہونے لگ پڑے ہیں. جی, ہم آپ کے ساتھ خداوند کے فضل سے روزے رکھیں گے, دعا کریں گے, اور ہمارا ایمان ہے جو آپ نے خدا سے درخواست کی ہے نا, ہر ماں باپ کی یہ ہوتی ہے, خواہش ہوتی ہے کہ زندگی میں بچوں کی ذمہ داریاں پوری کر لیں, تو بس پھر ہمیں کوئی ڈر خوف نہیں ہے کہیں جانے کا. تو ہم آپ کے ساتھ ابلیس کا مقابلہ کریں گے, دعا کریں گے, اپنی ٹیم سے دعائیہ ٹیم کو بھی کہیں گے کہ ریگولر آپ کے لیے دعا کرنی ہے تاکہ آپ کچھ بھی نہ ہو. خداوند آپ کو اپنے گھر میں اپنے بچوں میں قائم رکھے. ہمارا خدا جو بڑا رحیم خدا ہے, یہ اس کا رحم ہی ہے, اس کا فضل یہ ہے کہ آپ ابھی تک زندہ ہیں. بالکل بالکل یہی بات ہے. ہاں جی, نہیں تو ابلیس تو کب کا آپ کو ختم کر چکا تھا. بالکل ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. تو ابلیس جو وہ کامیاب نہیں ہو رہا, اس وجہ سے میری آپ سے پہلے بھی ملاقات ہوئی ہے, آپ کے گھر میں بھی میں نے دیکھا ہے کہ آپ کا ایمان بڑا مضبوط ہے. ہاں جی, تو یہ ایمان جو ہے نا بائبل میں لکھا ہے رائی کے دانے کے برابر بھی اگر بالکل تو یہ بھی لکھا ہے کہ ایمان جو ہے اس کے وسیلہ سے جو ایماندار ہے وہ شفا پاتا ہے. بالکل آمین. یسوع مسیح نے جب بھی کسی بیمار کو شفا دی تو کہا جا تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ جو زندہ چلتا پھرتا معجزہ ہیں یہ آپ کے ایمان کے سبب سے ہے, اور آپ کے بچوں کا بھی, آپ کی فیملی کا بھی ایمان جو ہے وہ شامل ہوگا ساتھ. یقیناً انہوں نے بھی بڑی دعائیں کی ہوں گی. بالکل چھوٹے چھوٹے تھے, روزے رکھے تھے انہوں نے, چھوٹے تھے انہوں نے روزے رکھے تھے. یہ ابھی بھی چھوٹے ہی ہیں لیکن اس وقت زیادہ 7 سال پیچھے جائیں تو زیادہ تھوڑے چھوٹے تھے. ہاں جی, اپنی ماما کے لیے دعا کرتے ہیں, دعائیں روزے رکھے ہیں. آمین. خداوند سنتے ہیں, دیکھیں دعاؤں کا جواب دیتے ہیں. وہی سننے والا ہے, بالکل, اور وہی دنیا کا نظام چلانے والا ہے. بالکل بالکل وہی ہے جس کے سبب سے ہم زندہ ہیں, ہم چلتے پھرتے ہیں, ہماری تمام ضرورتیں جو پوری ہوتی ہیں وہ خداوند کی وجہ سے پوری ہوتی ہیں. بالکل, ہاں جی, اس کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں اور کچھ کر بھی نہیں سکتے. بالکل. آمین. بہت بہت شکریہ, بہت زبردست آپ نے باتیں شیئر کی, گواہی شیئر کی. آگے چلیں گے بیٹے کی طرف. جی بیٹا بتائیے اپنے بارے میں, کہاں پر آپ پیدا ہوئے, اور بتائیے اپنی لائف کے بارے میں, جو کچھ آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں آپ کریں. اچھا,
تو میں سب سے پہلے تو تھینک یو. ٹھیک ہے, امرافل میرا نام ہے, امرافل غالب, اور بس بچپن میں یہیں پہ پیدا ہوئے, راولپنڈی میں ہی پیدا ہوئے, راولپنڈی میں پلے بڑے. سینٹ میریز اکیڈمی سے میں نے جو ہے اپنی سیکنڈری ایجوکیشن, ہائر سیکنڈری بھی وہیں سے کمپلیٹ کی. ایون اسکول فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر, جو کہ میری ماما کا سپنا تھا کہ مطلب بچے اچھے اسکولوں میں پڑھیں, ٹھیک ہے, تو وہ پورے ہوئے. اس کے بعد یہ ہے کہ فیل والا لفظ جو ہے نا وہ میری زندگی میں نہیں تھا. شکر ہے خدا ان کا. فیل کسی بھی کوئی ایسا کام ہو جس کے اندر میں نے ہاتھ ڈالا ہو اور وہ نہ ہوا ہو مجھ سے, ایسا نہیں ہوا. ایسا نہیں, یہ میری زندگی میں ابھی تک معجزہ ہے. یہ گواہی ہے آپ کی, گواہی ہے میری. پریز دی لارڈ. تو شروع سے بچپن سے ٹیکنالوجی کی طرف زیادہ تھا. کمپیوٹرز اور جتنی بھی ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہر چیز کی ابھی نا مجھے تقریباً انفو ہے, کوئی نہ کوئی انفارمیشن مجھے اس کی ضرور ہے. کہ مطلب اگر آپ مجھے کوئی چیز ابھی اس طرح پکڑا دیں گے نا تو میں آپ کو تھوڑے ٹائم بعد وہ بتا ضرور سکوں گا کہ ہاں جی اس میں یہ چیز ہے, اس میں یہ ہے, یہ کیسے آپریٹ ہو سکتی ہے, یہ کیسے بند ہو سکتی ہے, اس کو بنایا کن کمپوننٹ سے گیا, تو یہ سب کچھ میں ایکسپلین کر سکتا ہوں. اس کے علاوہ بس بچپن سے ہی کمپیوٹرز میں پلا بڑا, کمپیوٹرز میں ہی آگے آیا. تو پاپا جو ہے وہ کہتے تھے کہ جی ڈاکٹر بننا ہے آپ نے. میں 9th میں گیا. 9th میں جی وہ آپ کو دیتے ہیں چوز کرنے کے لیے کہ آپ نے پری میڈیکل کرنا ہے, جی آپ نے کس فیلڈ میں جانا ہے, اس حساب سے سبجیکٹ آپ کو بتاتے ہیں آپ یہ لے لیں. ہاں جی, کمپیوٹر آپ نے کمپیوٹر سائنس لینا ہے یا پھر آپ نے میڈیکل لینا ہے. جی جی. تو وہ دن میں آیا گھر آ کے میں نے پاپا کے ہاتھ میں پیپر دے دیا. میں نے کہا جی دیکھ لیں, اس پہ آپ اپنا دیکھ لیں, نام شام کر کے دیکھ لیں, جو آپ نے کرنا ہے کر لیں. میں نے تو آپ کو بتا دیا, میرا تو آپ کو پتہ شروع سے انٹرسٹ جو ہے کمپیوٹرز میں. جی. تو آپ آگے دیکھ لیں آپ نے کیا کرنا. جی. میں نے تو اس لیے ایسے ہی کیا تھا کہ چلو پاپا کمپیوٹر میرا شوق دیکھ کے تو مجھے کر دیں گے اسی سائڈ پہ. جی جی جی, فیور کر دیں گے. جی. 3 دن ہو گئے جی, کوئی پیپر کے اوپر سائن نہیں ہوا, کوئی کچھ بھی نہیں ہوا. وہ منہ بنا کے جی بیٹھے ہوئے ہیں. جی. تیسرے دن جی میری لڑائی ہو گئی. میں نے کہا جی وہ اسکول والے پیپر مانگ رہے تو پیپر دے دیں. اچھا جی, پیپر سائن کر کے دے دیا, سائن نہیں کیا, ٹک لگا دیا پری میڈیکل پہ نا بایو پہ, ٹک لگا دیا, سائن نہیں کیا. یا سائن جا کے اپنی ماں سے کرا لو. جی. سائن کیوں ماں سے کرا لو, ماں بس ماں سے کرا لو سائن, کیوں, وجہ نہیں بتائی. اگلے دن پر پڑھا پیپر, میں اگلے دن اسی طرح گیا اسکول. واپس آیا جی, واپس آ کے میں نے کہا میں جب پڑھنا چاہتا ہوں, میں کمپیوٹر کرنا چاہتا ہوں, مجھے آپ کرنے دیں, میرا جو شوق ہے میں اس چیز میں زیادہ ایکسیل کروں گا. جس چیز میں میرا شوق ہی نہیں ہے اس میں جا کے مطلب کیا کروں گا. جی جی. تو کہتے ہیں نہیں میرا بس شوق ہے, تم نہ میڈیکل کرو. ماما نے بھی میری طرف سے آواز اٹھائی کہ جی جو وہ کرنا چاہ رہا ہے اس کو کر لینے دیں, وہی کرنے دیں. جیسے تیسے کر کے میں نے پاپا کو راضی رکھنے کے لیے نا میڈیکل پہ ہی کر کے ٹک تو چلو جا کے بھیج دیا. اس کے بعد جی میں نے 9th میں کر لیا, میڈیکل کر لیا, میڈیکل ٹک کیا جی. 9th میں میڈیکل پڑھی, 10th میں میڈیکل پڑھی, اور مجھے یہی لگتا تھا کہ بس نہ جب میں جو چیز کر نہیں سکتا وہ نہیں کر سکتا. اور مجھے ایک یہ بھی تھا کہ میں نے آپ کو بتایا نا جیسے جس چیز میں ہاتھ ڈال لیا اس میں کبھی فیل نہیں ہوا. تو بس پڑھا, اور نمبر بھی میرے سب سے زیادہ بایو میں, یہ بھی ایک بات ہے. 9th 10th میں نے کمپلیٹ کی اور 80% سے بھی ابو پرسنٹیج تھی میری. تو اس کے بعد جی پھر سے وہ آپ کو چوز کرنے کے لیے دیتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے, اب فردر آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. آیا آپ نے اب میڈیکل ہی رکھنی ہے یا پھر آپ کسی اور سائڈ پہ جانا چاہتے ہیں. جی. اس دن آیا, میں نے کہا جی آج بس بیجا ہو جائے گی, یہاں تو پاپا یہاں تو میں. اس ٹائم تک زمانہ اور ڈائیورس ہو گیا ہوا تھا, کیونکہ سب کو پتا ہے ابھی آگے سارا دور جو ہے وہ کمپیوٹر ٹیکنالوجی کی فیلڈ, ٹیکنالوجی کی طرف لوگ جا رہے ہیں. تو میرا شروع سے انٹرسٹ بھی جس چیز میں تھا, میں نے کہا میں اس میں زیادہ ایکسیل کروں گا. اچھا جی, میں نے ماما کو آ کے بتایا, ماما کہتی ہیں ٹھیک ہے چلو اب موقع ہے, اب بات کرنی پڑے گی, کیونکہ اس یہ کر لیا تو یہ ایک زندگی کا ایسا اسٹیپ ہے جہاں سے دیر از نو ٹرننگ بیک. ٹھیک ہے, اگر آپ نے کر لیا تو بس پھر کر ہی لیا. تو میں نے کہا میں تو نہیں کر پاؤں گا, اگر میں کر بھی لیا نا, میں کر بھی لیا تو میں جاب نہیں کر پاؤں گا یا کچھ چیز نہیں کر پاؤں گا, آگے میں اپنی زندگی نہیں گزار پاؤں گا. ساری زندگی یہ ریگریٹ رہے گا کہ یار یہ کر لیا اس ٹائم, شاید میں نے اگر وہ کر لیا تو تھوڑا اپنے لیے لڑ لیا ہوتا تو کچھ ہوتا. وہ جی جیسے تیسے ماما نے پاپا کو سمجھایا, ہم نے دعا کی کہ پاپا بس مان جائیں. میں نے سمجھایا صرف تھوڑا سا رکھ کے, ماما نے سمجھایا, مان گئے, کچھ بھی نہیں کیا. اور وہ رات ہی ہم تھوڑا سا ہوئے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ بھی معجزہ ہوا ایک دم پھر جس دن میں نے بات کی تھی اس دن کی بات کر نہیں وہ ابھی آگے آ کے آئے. معجزہ ہو گیا جی, یہ کیسے ہو گیا, یہ تو سمجھ نہیں آئی.
اگلے دن جب سائن کا ڈے تھا اس ٹائم پھر میری دوبارہ سے ہوئی تھوڑی بحث کہ نہیں میں تو چاہتا ہوں تم میڈیکل میں ہی جاؤ, تم ڈاکٹر بنو آگے. تو ایسے ہے, میں نے کچھ نہیں کہا, میں بس منہ بنا کے جا کے اندر سو گیا تھا. میں اگلے دن کالج بھی نہیں گیا, مطلب اسکول نہیں گیا کیونکہ وہ ایڈمیشن بھیجنا تھا. میرا ایڈمیشن اس کی وجہ سے لیٹ بھی بہت ہو گیا, لیٹ ہو گیا. اس کے بعد میں نے سمجھایا پاپا کرنے تھے. پھر آگے سے پھر کہتے ہیں کہ اچھا چلو ٹھیک ہے, جو تم نے کرنا ہے, جو تم بننا چاہتے ہو نا وہ تم بن لو, میں تمہارے ساتھ ہوں جب تک میں زندہ ہوں نا, تم جو کرنا چاہتے ہو وہ تم کر لو. یہ لفظ میرے سننے کی دیر تھے اور میں اندر چھا کے رو پڑا کہ بھائی یہ کیسے ہو گیا. اس کے بعد میں نے آئی سی ایس پہ ٹک کیا, جا کے میں جمع کرایا. ایک دن میں نے آئی سی ایس کی کلاس بھی لی. پھر اگلے دن میں خود ڈبل مائنڈ ہو گیا کہ یار میں صحیح کر رہا ہوں نہیں کر رہا, صحیح کر رہا ہوں نہیں کر رہا. اب ایک ہے میڈیکل, پھر آتی ہے پری انجینئرنگ, پھر آتی ہے آئی سی ایس. اب کیونکہ جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں یہاں پہ ایف ایس سی کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے, تو میرٹ کیونکہ ہائی ہے, میں نے کہا چلو دونوں کو چھوڑ کے نا میں بیچ کی سائڈ پہ چلا جاتا ہوں, کیونکہ اگر میں پری انجینئرنگ میں جاؤں گا تو میں کسی بھی فیلڈ میں نکل سکتا ہوں آگے کی سائڈ پہ. تو میں نے ایک دن کلاس آئی سی ایس میں لی, اس کے بعد میں پری انجینئرنگ میں شفٹ ہو گیا. اس کے بعد بھی میں نے مطلب اس کے اندر بھی بہت ایکسیل کیا, اور سیکنڈ ایئر جو ہے وہ بھی میں نے اپنے بہت اچھے نمبروں سے پاس کر دیا. اس کے بعد اب میرا آگے کا پلان تھا کہ میں نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. تو اس ٹائم پہ پھر ہم کنفیوز ہو گئے, کیونکہ میرا یہی تھا میں نے مائنر میں کمپیوٹر سائنس رکھنی ہے, بی بی اے کی طرف جانا ہے, کورس کرنا, بزنس آگے ٹھیک یہ سب کچھ. تو سمجھایا ہوا تھا, سب کچھ ریڈی تھا. پتہ نہیں کیا ہوا ایک دم ماما بھی چینج ہو گئی اس دفعہ کہ جی اب اس میں پتہ نہیں آگے جا کے کچھ کر پائے یا نہیں کر پائے. اب پیچھے سے جس چیز سے لڑتا آ رہا وہ اس چیز کے لیے مجھے پتا تھا, میں نے دعائیں بھی کی ہوئی تھی کہ یار مجھے جو بننا ہے پلیز ہے خدا مجھے اتنی توفیق دینا کہ میں وہ بن سکوں, ٹھیک ہے, کہ کچھ دکھا سکوں کہ میں کر سکتا ہوں. تو ماما بھی ڈائیورٹ ہو گئی کہ جی شاید یہ نہ کر پائے, کیونکہ انہوں نے تو نہیں دیکھا ہوا نا, وہ تو ایک پچھلے زمانے سے ہے, ٹھیک ہے. مطلب ماما تو ہے اس چیز میں, ماما نے مجھے بہت سپورٹ کیا ہر چیز میں, پاپا نے بھی کیا, لیکن ماما کے وسیلے, ماما سمجھاتی تھی. تو اس کے بعد اس کے بعد جی ماما نے سمجھایا, لیکن ماما اس دفعہ خود ڈائیورٹ ہو گیا. میں پریشان ہو گیا کیونکہ میرے جو آگے بات پہنچانے والے وہی ماما ہے. اب کیا ہوگا, جو میری سائڈ پہ تھی وہ بھی ادھر چلی گئی. تو اب بیچ کا پروفیشن جی ماما نے کہہ دیا لائر بننا ہے جی, کیونکہ اب یہ ہماری سوسائٹی میں ایک ہے یہ کہ ڈاکٹر, وکیل یا پھر کیا اس کو کہتے ہیں انجینئر, یہ اس چیز سے میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی چیز ابھی اس زمانے میں کوئی ویلیو رکھتی ہے. یہ رسپیکٹ ہر پروفیشن میں آپ کو رسپیکٹ خود گین کرنی پڑتی ہے. بالکل. تو اس کے بعد ماما نے کہا کہ جی لائر بنے گا, تو پاپا نے بھی جی لائر پہ جی اوکے کر دیا. اوکے, اب وہ بالکل پختہ ہو گئے. ایک دن میں نے تھوڑی سمجھانے کی کوشش کی, لیکن نہیں جی نہیں, کوئی اثر نہیں پڑا, ماما کے اوپر بھی نہیں پڑا, پاپا کے اوپر بھی نہیں پڑا, بس جی بننا ہے. میں نے لیٹ کا ٹیسٹ بھی دے دیا, لا ایڈمیشن ٹیسٹ, ان کے کہنے پہ. اب وہی میں نے آپ کو بتایا, فیل والا ذکر ہی نہیں ہے کبھی زندگی میں, کبھی ہو ہی نہیں سکتا تھا فیل, نہ ہو سکتا تھا. ہم گئے جی, اب وہ کرانے کے لیے صرف پاپا نے مجھے اپنے دوست سے بات کی کہ اس کو نہ پڑھانا ہے. میں نے کہا جی میں نے نہیں پڑھنا ہے, میں نہیں پڑھوں گا, میں اسی طرح جا کے پاس ہو کے آؤں گا. کہتے ہیں اس طرح پڑھو گے نہیں تو پاس کس طرح ہوگے, لا کا ٹیسٹ ہے, لا کو تم نے یہ لیا ہوا ہے, آسان وکالت کرنا کوئی آسان چیز ہے. تو جی ان نے آگے سے ایک بتایا ٹیوشن ٹیچر, ٹھیک ہے, ان نے کہا جی 50,000 میں لوں گا اس کو صرف پاس کرانے کے لیے. تو 60 نمبر اس کے آ جائیں گے, 60% نمبر اس کے آ جائیں گے, پاس ہو جائے گا. صرف 50,000 لوں گا آپ سے تو پاس کرا دوں گا. میں آ گیا جی بستہ چک کے گھر آ گیا. اب بستہ چک کے جب گھر آیا تو اس کے بعد ان لوگوں نے کہا, مطلب بدتمیزی کر کے آیا تھا ادھر ان سے نا. تو میں نے کہا یہ آپ کس طرح اتنے پیسے لے رہے ہیں. تو اسی طرح یہی ورڈنگ تھی میری, ٹھیک ہے, ان کو کہ میں جی اب یہ پنجابی میں ہی جا رہا ہوں گھر, تو جو اب ٹھیک ہے صحیح ہے آپ آگے. پھر میں نے پاپا کو سمجھایا کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے, ایسے ہی وہ صرف لے رہے ہیں. میرے 2 دوستوں نے بھی پیپر دیا ہے, انہوں نے تو آن لائن پڑھا, کوئی نہیں مسئلہ اس میں. کہتے ہیں نہیں تم جاؤ تم پڑھو. پھر 2 دن میں ان کے جا کے ان کے دوست وکیل ہے اس سے جا کے 2 دن میں لی. اس کے بعد پھر میں گھر آ گیا. میں نے کہا آپ ٹرسٹ تو کر کے دیکھیں ایک دفعہ. اس کے بعد جب میں پیپر دینے گیا, پیپر دے کے واپس آیا, میں نے کہا پاس ہوں. اور جس دن رزلٹ ہے 60 پورے نمبر, اور یہ اسی کے اوپر, مطلب وہ جو بندہ جو 50,000 لے رہا تھا اس کو پھر سب سے پہلے پاپا نے فون کیا, کہتے ہیں ہاں جی بھائی بچہ پاس ہو گیا, 60 نمبر بھی آگے بغیر بھی لیٹ دے دیا میں نے کہ چلو وکیل ہی اب بن جاتے ہیں, اب کیا کرنا ہے. لیکن میرا نا اندر سے دل نہیں مان رہا. پھر ماما دوبارہ سے ڈائیورٹ ہو گئی. میں دعائیں کر رہا تھا, ماما کو بھی سمجھایا, ماما کہتی ہیں اچھا چلو ٹھیک ہے. اب ہم اس طاق میں تھے کہ پاپا کو کس طرح سمجھایا جائے کہ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. ہم نے دعائیں کی, اور یقین کرے ٹرسٹ میں ماما اور میں نے مل کے دعائیں کی, بس اب دعا میں رکھو جی کہ بس پاپا کو سمجھ آ جائے.
ایک دن آپ آئے گھر پہ پاپا کو جی آپ نے آپ نے کہا جی بچے کو آگے کیا کرانا ہے, تو آپ نے کہا کہ بیٹا آپ نے کیا بننا ہے آگے, تو میں نے آپ کو بتایا میرا جی انٹرسٹ اسی طرح اس چیز میں. تو آپ نے پھر پاپا سے پوچھا جی آپ نے بچے کو کیا بنانا ہے, تو انہوں نے کہا جی میں تو 4 تھا LLB. تو بس اس کے بعد آگے پھر آپ نے سب ان کو سمجھا دیا کہ آگے کیا جا رہا ہے, زمانہ کس چیز میں آ رہا ہے, تو آپ جو ہے اس کو نا اس چیز سے نکالیں اور ریالٹی کی طرف لے کے جائیں. معجزہ یہ قسم کا میں سمجھ سکتا ہوں کہ انہوں نے مجھے مطلب جس چیز کے میں سوچا تھا انہوں نے مطلب وہی چیز آگے مجھے نکال کے دی کہ جاؤ بیٹا آپ کر لو. اور میری زندگی میں اس طرح معجزے تو بہت سارے ہیں, پر ایک میں شیئر کرنا چاہوں گا کیونکہ بہت ایک اہم معجزہ ہے. تو مجھے شروع سے نا میں نے آپ کو جیسے بتایا ٹیکنالوجی کا بہت شوق تھا, تو مجھے نا ہر 3-4 مہینے بعد شوق چڑھ جاتا ہے نیا فون لینا ہے. نیا فون لینا ہے, اس کے فیچرز ٹیسٹ کرنے ہیں, اس کے کیمراز ٹیسٹ کرنے ہیں. تو کیمراز اور فلمنگ اور کیمراز والی سائڈ پہ نا مطلب میرا ایک رجحان نہیں, مطلب میرا ایک شوق ہے وہ فلمنگ, کیمراز, کارز, بائکس, ان چیزوں کا. تو مطلب ان کو میں کیپچر کر سکوں, تو میں ہر 3 مہینے بعد نا جی یہ نیا فون آیا اس کے اندر یہ کیمرہ ہے تو میں اس کو ٹیسٹ کرنا چاہتا ہوں. اب یہ انامورفک لینز آ گیا ہوا, اس کو ٹیسٹ کرنا ہے جی, اس کا اپرچر اتنا ہے 1.8 ہے 1.7 ہے, یہ ٹیسٹ کرنا ہے جی. تو مجھے جی میں آگے گھر ہونا ڈال دوں, مجھے یہ فون چاہیے. پاپا نے لے کے دیا جی سب سے پہلے, اس کے بعد ماما نے لے کے دیا, S8 لے کے دیا, وہ جی میں نے توڑ دیا. اس کے بعد مجھے 7 Plus لے کے دیا, اس کے اندر 2 کیمرے تھے, ایک بلرنگ والا اور ایک وہ اس ٹائم کی بات بتا رہا ہوں, وہ لے کر دیا, وہ بھی میں نے چلایا اچھا بھلا. اس کے بعد میں پھر چینج پہ آ گیا. پھر یہ جو کیا نام ہے iPhone XR آیا ہوا تھا, اس ٹائم نئے لانچ ہوئے تھے. میں نے کہا ماما یہ لینا ہے. ماما نے مجھے ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بہت سپورٹ کی. بچپن سے میں جب بھی تھا ماما کے ساتھ زیادہ رہا ہوں. ماما جاب کرتی تھی تو میں ماما کے ساتھ, ماما مجھے جاب پہ لے جاتی تھی, ماما کے ساتھ ہی جانا, ماما کے ساتھ واپس آنا. پاپا کے ساتھ سچ میرا کم ٹائم گزرا ہے, ریلیشن بھی کوئی اتنا اچھا اسٹرانگ نہیں تھا, جو آنیسٹ بات ہے. وہ ریلیشن کوئی ان 5-6 سالوں پہلے جا کے اسٹرانگ ہوا ہے میرے فادر کے ساتھ. مطلب ویسے میرا مطلب پاپا سے منہ ہی بنا رہتا تھا, کیونکہ جو چیز میں ان کو بولوں ان نے آگے سے نہ کر دینی, تو میرا آگے سے ان کے ساتھ ہوتا ہی نہیں تھا کہ میں ان کے پاس جاؤں ہی کہ ان نے کرنی نہ ہے. میں ماما کو ہی کہتا ہر بات. ماما نے مجھے ہر طریقے سے سپورٹ کیا. پھر میں نے کیمراز لینا شروع کر دیے, اس کو کیمرہ اب مجھے ہوتا تھا کہ یار ایڈٹ کرنا ہے, اچھا ایڈٹ کرنا ہے. پھر کمپیوٹرز پہ آنا, گرافک کارڈز لینا, کمپیوٹرز بلڈ کرنا, PC بلڈ کرنا, سب میں خود کرتا تھا. اچھا PC بھی آپ بلڈ میں جانتے ہیں, جانتا ہوں A to Z, ایون اس کے کمپوننٹس اور ان کو ریپیئر کرنا بھی جانتا ہوں. تو سافٹ ویئر بلڈنگ بھی ایون مجھے آتی ہے. تو میں نے خود اپنا سب سے پہلا PC جو وہ بلڈ کیا تھا جب میں تھا 8th کلاس میں, خود کیا تھا, کمپوننٹس لے کے آیا تھا, بلڈ کیا تھا. اس کے بعد پھر مجھے شوق پڑ گیا گیمنگ کا, پھر ایڈیٹنگ کرنے, ہیوی گرافک کارڈز. پاپا کو کہا پاپا مجھے گرافک کارڈ لے کے دینا جی, 3060 آیا ہوا TI. اب یہ کہتے ہیں جی ٹائٹن ایڈیشن ہو, یار اتنا مہنگا کارڈ ہے, اب اس کو کس طرح میں مطلب ابھی کر کے دوں. اس سے پہلے میں نے اب کام کوئی نہیں اس چیز کا, ٹھیک ہے, لیکن اس سے پہلے بس شوق چڑھ گیا, دیکھتا تھا اس کے یوٹیوب وغیرہ پہ دیکھتا تھا, اچھے مہنگے لیپ ٹاپس آئے ہوئے ہیں, ان کے اندر کارڈز ہیں, وہ اتنی پروسیسنگ کیپیبلٹی رکھتے ہیں, یہ وہ کر سکتے ہیں آپ کے کام, لینا جی لینا. کہتے ہیں جی نمبر لے آؤ, لے لینا. نمبر میں لے آیا, خوش قسمتی سے نمبر بھی آگے, اتنی آگے جتنے چاہیے تھے. کہتے ہیں آپ وعدہ تو پورا کرنا پڑے گا. مجھے نہیں پتا کس طرح کیا کس طرح نہیں کیا یہ, لیکن ان کی میں احسان ہے میرے اوپر جو کہ کبھی بندہ نہیں اتار سکتا. بچے کدھر اتار سکتے ہیں ماں باپ کا احسان. تو مجھے وہ لا کے دے دیا, مجھے ساتھ لے کر گئے. اس ٹائم اس کی کوئی ورتھ تھی کوئی تقریباً 2 lakhs کے قریب, اس ٹائم کی بات ہے. تو لے کے دے دیا مجھے, تو میں گھر لے آیا, اور یقین کریں وہ 2 مہینے بعد میں نے خراب کر دیا تھا. خراب کیا تھا وہ بھی میری غلطی نہیں تھی, وہ ایک ہوا تھا کہ دوست کو دیا تھا, ایکسیڈنٹ ہوا تھا اس کا, تو اس کے بیگ سے گرا تھا, اس کا خراب ہو گیا تھا. تو میں اب کچھ کر نہیں سکتا تھا, اس کو پھر جیسے تیسے میں نے بیچ دیا, بک گیا. وہ اتنا خراب نہیں ہوا تھا ایسا, لیکن خراب ایک چیز سے دل اٹھ گیا نا کہ سیٹسفیکشن نہیں تھی پرسنل, وہ ہٹا دیا. اس کے بعد پھر میں نے دوبارہ کہا کارڈ لینا, اچھا 1.5 لاکھ کا کارڈ, وہ جی اٹھا کے مجھے 7 دن کا ٹائم دیا, 7 دن بعد پیسے میرے ہاتھ میں دے دیے کہ جا کے لے. اب میں گیا جی, بڑی خوشی جا کے لے کے آیا. پھر گیمنگ کرتا تھا, یوٹیوب چینل میرا تھا, پیپل نو می بائی دا نیم آف فیئر فلائی. ایک ہوں, مطلب لوگ جانتے ہیں, ایک پرسنالٹی ہوں. یہ چیز میں آج ریویل کر رہا ہوں آپ کے سامنے, لیکن ایسا ہے کہ لے کے دیا ان لوگوں نے مجھے ہر چیز میں سپورٹ کی جی, کسی چیز میں مطلب پیچھے نہیں کرنے دیا. تو اس کے بعد جب میں نے S8 لیا تھا نا دوبارہ سے, اب ہوا یہ کہ میں اس ٹائم تھا 10th کلاس, 10th میں تھا, یس. تو کوئی اسکول میں نا کوئی فون چوری ہو گئی, ٹھیک ہے, اس فون میں میرا بھی فون تھا.
फ़ोन चोरी हो गए सारे, मेरा भी फ़ोन चोरी हो गया। अब ऐसा होता था ना कि 10th में ना हमें अलाउड नहीं थे फ़ोन से लेके आना अलाउड थे, बट क्लास में रखना अलाउड नहीं थे, बाहर लॉकर्स में रखने थे जी। अब हम लॉकर्स में इसीलिए नहीं रखते थे कि चोरी ना हो जाए, लॉकर्स तो खुल जाएंगे, कोई पता नहीं कोई निकाल के ले गया तो बाद में किसी ने क्लेम नहीं करना, हम बैग्स में रखते थे। रिसेस का टाइम था तो अब वहाँ पे जो प्रीफेक्ट था ना, हमने कहा कि यार ये अपने बैग में रख ले क्योंकि चेकिंग होने वाली है, पहले ही ऑर्डर आ गए थे कि चेकिंग होनी है जी। ब्रेक से रिसेस से हम वापस आए हैं, फ़ोन्स गए। अब वो लोग जिन्होंने किए हुए थे ना, वो प्रीफेक्ट को अपने उससे चंगुल में फंसा रहे थे, जो भी कर रहे थे, उनको कहते हैं जी ये पहले तो सब क्लियर था, प्रिंसिपल ने बुलाया जी कैसे कौन कौन सा फ़ोन था, उसमें सबसे महंगा भी उस टाइम पे एसेट तब आया था, उस टाइम उसकी वर्थ भी कोई 70,000 के अराउंड अबाउट थी। तो उस टाइम अभी तो क्योंकि सिचुएशन इस तरह की है कि हालात सबके मतलब डाउन है, पर उस टाइम ठीक थे, हम बहुत मतलब थे, तो वो भी लेके दिया था। उस टाइम सबसे वर्थ वाला फ़ोन भी मेरा था, बाकी सबका तो था, मेरे पे शक जाना भी नहीं था। लेकिन फिर भी अब जैसे ही मैं घर आया हूँ ना, जो प्रीफेक्ट है ना उसकी मदर पीछे हमारे घर आ गई, आके तो जी मामा को कहती है, आके घर में बैठी है, फिर मुझे कहती है बेटा अगर आपने फ़ोन चोरी कर लिया ना तो अभी दे दो, कोई किसी को कुछ नहीं कहेगा। पहले तो मैंने उनकी शक्ल देखी है, फिर मैंने कहा चलें ठीक है आप जाएं, आपने जो करना है कर ले। मैंने नहीं किया क्योंकि मेरी शुरू से एक आदत है कि मैं ना सेल्फ ऑब्सेस्ड बहुत हूँ, मैं किसी की ना बात इस तरह बर्दाश्त नहीं करता कि अगर वो मुझे कुछ कह दे और मैंने वो चीज़ ना की हो। हाँ हक बजा बात है तो कोई मसला नहीं, मैं अपनी गलती मानूंगा भी, एडमिट करने की मेरे अंदर ताकत है और मुंह के ऊपर सॉरी बोलने की भी ताकत है अगर मेरी गलती है, पर मेरी गलती नहीं थी। मैंने कहा चलें ठीक है आपने जो करना ना आप कर लें। तो जी अगले दिन जाकर उन्हें एप्लीकेशन दे दी और दे दी भी मेरे खिलाफ। जिन 3 बच्चों के फ़ोन चोरी हुए थे उन्होंने कहा जी ये इसी ने किए। अब पहले तो प्रिंसिपल भी कंफ्यूज हो गया, भाई फ़ोन उसका भी आपके साथ चोरी हुआ है ठीक है, और सबसे महंगा भी उसका था जी। जिसके पास ऑलरेडी इतना वर्थली फ़ोन है वो क्यों चोरी करने लगा आपके फ़ोन जी। ठीक है, तो वो जी नहीं माने, कहते हैं जी नहीं इसने किया। अब 3 दिन बाद हुआ ये, क्योंकि मेरा उस टाइम वो न्यू टेक्नोलॉजी आई थी कि फाइंड माई फ़ोन वाली, तो मेरा फ़ोन जो था उसमें ट्रैकिंग वाला ऑप्शन था ठीक है। तो उन्होंने कहा कि मैंने उसको कहा कि यार मेरा फ़ोन ट्रैक हो जाएगा, आप पकड़े जाओगे तो आप एक काम करो, मेरा फ़ोन जो है ना वो आसानी से मुझे वापस कर दो, शराफत से दे दो, इससे पहले कि आपके लिए कोई मसला बने। उसने कहा चलें ठीक है, मुझे तो ये देखिए फ़ोन जो है वो मिला जिना पार्क से मिला है, तो आप आके ना मुझसे कलेक्ट कर लें जी। अब मैं उस टाइम हड़बड़ में था, मैंने जल्दी पापा को फ़ोन किया, पापा उस टाइम बिजी थे, कहते मैं घंटे तक आऊँगा। मैंने कहा घंटे में वो फ़ोन लेके निकल जाए, वापस दे ना दे, मैं थोड़ा सा आगे हुआ ना जी, तो आगे होने के चक्कर में मैं थोड़ा फंस गया। मैं जाकर वो 2 फ़ोन्स कलेक्ट करके लिया, मेरे जहन में उस टाइम मेरे फ़ोन का ही था, मैं इतनी एज भी नहीं थी, 15 ईयर्स था आई गेस। तो मैं जल्दी जाके ले आया कि चलो मुझे मेरा फ़ोन तो वापस मिल गया, मेरा इतना डाटा है उसमें, इतनी फ़ोटोज़ हैं, इतनी वीडियोज़ हैं, तो वो मैं जाके ले आया। उसके साथ उसने मुझे साथ एक दूसरे साथी का भी हाँ साथी का ले आया। अब तीसरा जो था ना, जो तीसरा फ़ोन था वो उन्होंने नहीं हमें दिया, वो मेरे जहन में भी नहीं था, मुझे बस मेरा मिल गया, मेरा मतलब पूरा। मैं घर आ गया, अब मैंने अगले दिन जाके मैंने ईमानदारी से उस दूसरे लड़के को भी उसका फ़ोन दे दिया कि यार ये इस तरह मुझे कल, मेरी सबसे बड़ी गलती ही ये थी, ईमानदारी जो मैंने कर दी ना, सबसे बड़ी गलती ये थी। मैंने उसको उसका फ़ोन दे दिया, मैंने कहा यार ये आपका फ़ोन भी मिला है, कल मुझे इस तरह कॉल आई। थोड़ी देर बाद प्रिंसिपल की कॉल आ गई कि आ जाएं जी आप हमारे ऑफिस में आ जाएं। आए हैं तो उन्होंने मुझसे सारी स्टोरी पूछी कि कैसे हुआ कैसे नहीं हुआ। मैंने उनको सारी स्टोरी बताई, इवन सारी लेजिटिमेट स्टोरी थी। तो उन्होंने कहा अच्छा चलें ठीक है। 2 दिन बाद उन्होंने एप्लीकेशन दे दी, जो दूसरे फ़ोन जिनका था ना, उन्होंने एप्लीकेशन दे दी कि जी इसी ने चोरी की है, इसको अगर 2 मिल गया तो हमारा क्यों नहीं मिला। उन्होंने मुझसे कहा कि यार ये हमारा फ़ोन क्यों नहीं मिला। मैंने कहा मुझे क्या पता आपका नहीं मिला, जिनके मिल गए उन्होंने वापस दे दिए हैं तो मैंने आपको दे दिया। कहते हैं नहीं आपने चोरी किया है, आपने चोरी किया है। अब उस चीज़ पर पापा भी थोड़े हो गए, मामा को था ट्रस्ट कि नहीं चोरी किया होगा, तो पापा हो गए कि हाँ यार अगर कर दिया तो बता दो। फिर अब तीसरा एक और बंदा, चौथा एक बंदा उसके अंदर फिर एंटर होता है गवाही देने के लिए सिर्फ। वहाँ से शक जो है ना पुलिस का जाता है उसके ऊपर। उन्होंने खैर सारी स्टोरी बताई, इस तरह मैं बताना शुरू करूँगा तो बहुत ही वो एक चला जाएगा, वास्ट हो जाएगा, तो मैं इस चीज़ को नहीं करना चाहता। लेकिन ये है कि उसके बाद मेरा एक ही मान था, जैसे यसाया 54:17 में लिखा हुआ है कि जो भी हथियार वो तेरे खिलाफ बनाएंगे वो हरगिज़ काम ना आएंगे। तो वो था मेरा, उस चीज़ पे ईमान था। और 23 ज़बूर की आखिरी वर्सेस हैं कुछ कि यकीनन भलाई और रहमत हमेशा तेरे साथ साथ रहेगी, तो हमेशा खुदा के घर में सुकूनत करेगा। तो बस इन 2 चीज़ों में मेरा ईमान था। अब वो किस तरह निकाला मुझे, किस तरह नहीं निकाला ये तो खुदावंद ही जानते हैं, लेकिन
اور سارا کیس جو تھا وہ سالو ہو گیا, اور جس نے کیا تھا وہ بھی سامنے آ گیا, اور جس نے نہیں کیا تھا وہ بھی سامنے آ گئے. اور میں باعزت پھر انہوں نے سوری بولا کہ بھائی یہ ہو گیا, اور اسٹل وہ ہے ابھی تک ادھر, لیکن ان کو ہم نے کچھ کہا نہیں, کیونکہ اب ظاہر سی بات ہے ہم کریں گے ان کے ساتھ تو وہ پھر وہ کورٹ ان کو پھر کرے گی بہت زیادہ. نے کہا ہم نے بھی ان کو بخش دیا, تو بس کیا یہی کیا, اور ٹھیک خدا نے آپ کی زندگی میں یہ معجزہ کیا. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت اچھی باتیں شیئر کی ناظرین کے ساتھ. خدا آپ کو برکت دے. بہت شکریہ, تھینک یو. جی فرزانہ. جی بالکل, ہم اس کے ساتھ ہی آگے بڑھیں گے اور اپنے اگلے مہمانوں کی طرف چلیں گے. تو میں چاہتی ہوں کہ بیٹا آپ بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں اپنی لائف کے بارے میں, اپنی ایجوکیشن کے بارے میں, پھر اپنی فیملی کے بارے میں بھی تھوڑا سا ہمارے ساتھ شیئر کریں. جی تھینک یو سسٹر جی. میرا نام جیسے میں نے بتایا عزیکا ہے, اور میں ابھی 10th اسٹینڈرڈ میں پڑھ رہی ہوں, اور میرا آگے کا لائف گول یہ ہے کہ میں نے فیشن اینڈ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں جانا ہے. اور بچپن سے ماما پاپا نے میرا بہت سپورٹ کیا, ابھی تک سپورٹ کر رہے ہیں, وہ آگے بھی مجھے یقین ہے کہ وہ مجھے سپورٹ کریں گے تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں, کیونکہ ہر پیرنٹ یہی چاہتے کہ ان کے بچے آگے بڑھیں اور کامیاب ہوں, اور وہ اپنے بچوں کو کامیاب دیکھ سکیں. تو آپ 16 ایئر اولڈ ہو, تو آپ یعنی کہ بچپن سے لے کے بچپن کا آپ کا جو گھر کا ماحول تھا آپ شیئر کریں گے کیسا تھا؟ آپ چرچ جاتے تھے, آپ سنڈے اسکول جاتے تھے, بائبل اسٹڈی کرتے تھے, ہمارے ساتھ شیئر کریں گے؟ جی تو ہم بچپن سے ماما اور پاپا دونوں نے ہمیں بائبل اسٹڈی میں لگایا. ہم لوگ دعا کرتے تھے, ماما کو دیکھ کے پاپا کو دیکھ کے ہمیں بھی تھوڑا سا ہوا کہ ہم لوگ بھی صبح اٹھ کے دعا کریں, شام کو دعا کریں, رات کو دعا کریں. تو ہم لوگ بہت دعا میں آگے تھے, ابھی بھی آگے ہیں. اور جب ہم لوگ چرچ جاتے تھے, ہم سنڈے اسکول جاتے تھے, سنڈے اسکول میں فرسٹ آنا, اور پھر اس کے بعد اسکول میں ریلیجن میں فرسٹ آنا, فل مارکس فرسٹ آنا. اور ابھی ریسنٹلی جب ریلیجن ہے اس میں میرے تینوں سیکشنز میں ہائیسٹ مارکس تھے, 100 میں سے 95 with 3 stars. سو ابھی ریلیجن میں ہم لوگ ہمیشہ سے ہی آگے رہے ہیں ماما پاپا کی وجہ سے. ماما پاپا نے بٹھا کے, یا اگر ہمارے کوئی کوشچن ہے ہم ماما سے کرتے ہیں یا پاپا سے کرتے ہیں, بائبل کے حوالے سے ہو یا کسی اور چیز کے حوالے سے, وہ ہمیشہ ہمیں گائیڈ کرتے ہیں. بہت اچھے. آپ یعنی کہ سنڈے اسکول جاتے تھے, چرچ میں جیسے ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں سنڈے کو ہوتی ہیں, یا جیسے ہمارے جو ڈے آتے ہیں, کرسمس ہوتا ہے, ایسٹر ہوتا ہے, تو آپ اس میں بھی پارٹیسپیٹ کرتے تھے؟ جی ہم پارٹیسپیٹ بھی کرتے رہے ہیں, اور ویکلی جب وہ ہمیں شام کو بلاتے تھے تب پاپا کے پاس ٹائم نہیں ہوتا تھا, تب بھی وہ ہمیں وہاں چھوڑتے تھے, پھر لیتے تھے تاکہ ہم پریکٹس کر سکیں. پھر سنڈے کو پروگرام میں حصہ لینا, سب کو ہر چیز سے ہم آگے تھے. تو آپ جیسے ابھی یعنی کہ 10th اسٹینڈرڈ میں ہو, تو اس کے بعد یعنی کہ آپ کہہ رہے کہ آپ نے جانا ہے فیشن اینڈ ٹیکسٹائل میں آپ نے جانا ہے, تو آپ کو کہاں تک اس کے لیے ایجوکیشن کی ضرورت ہوگی؟ دیکھیں اس کے لیے علیحدہ سے کالجز اور آگے یونیورسٹیز ہوتی ہیں, تاکہ ہم ان میں وہ ہمیں آگے سکھاتے ہیں کہ کس طرح ہم فیشن کو آگے اپنے ساتھ لے کے بڑھ سکتے ہیں, اور آرٹس اور ٹیکسٹائل کو کس طرح ہم نے مینج کرنا ہے, اور کس طرح ہم نے لوگوں کو بھی کنسلٹ وغیرہ کرنا ہے. صحیح. ابھی آپ یعنی کہ آپ کی جو آپ میٹرک میں ہو, تو آپ نے یعنی کہ آرٹس کو رکھا ہے یا آپ سائنس میں, یا کیا آپ؟ ابھی تو پاپا کی وجہ سے ہم نے بایو رکھی ہے, لیکن آگے پھر ہم چینج کر لیں گے. تو ایک ہمارے گھر کی کہانی ہے, جو ہم لوگ جب یہاں اسکیم 3 شفٹ ہوئے تو ہمارے گھر میں ہوتی تھی چیزیں تھیں, چیزیں تھیں, ماما کو نظر آتی تھیں اور ہم سب کو بھی نظر آتی تھی. ماما نے پاپا کو بتانا, اور پھر وہ ساری چیزیں ماما کو نظر آتی تھی پھرتے ہوئے گھر میں. ماما کو لگتا ہم پھر رہے ہیں, لیکن ہم جب اسکول ہوتے تب بھی ماما کو نظر آتی تھی. تو تب ایسے ہو کہ ہم لوگ دعا کرتے تھے, ہم دعا میں پاپا صبح اٹھ کے دعا کرتے تھے, ماما صبح اٹھ کے دعا کرتی تھی. تو جو ساتھ والے نیبرز تھے وہ آ کے ماما کو کہتے تھے ہم نے آپ کی چھت پہ نا, اس وقت ہمارے اوپر کوئی رہتا نہیں تھا, تو آپ کی چھت پہ ہم نے بچے دیکھے یا لڑکی دیکھی کوئی, مطلب شیڈو, اس کا شیڈو فگر. تو کہتے تھے آپ لوگ مطلب آپ لوگ ڈرتے نہیں, آپ لوگوں کو ڈر نہیں لگتا؟ تو ماما کہتی تھی, پڑوسیوں کو سب کو پتا تھا کہ یہاں پہلے کوئی میرا خیال کوئی
रह के गए हैं कोई ऐसे साया था लोग, पहले से? नहीं लोग ऐसे रह के गए जो लोग ऐसे? पढ़ाई करते हो और इस तरह अच्छा, करते पढ़ाई हो। करते हाँ जी, इन चीज़ों में ज़्यादा थे वो, मेरा ख्याल है वो छोड़ गए उनको। वो हम दुआ नमाज में थे, वो जब दुआ नमाज पढ़ते थे वो नजर मुझे तो चलती फिरती नजर आती थी। ये मुझे कहता था, इसको नजर आई, कहता मामा वो देखो सामने वो चेयर पे बैठी। मैंने इसको ना, मैंने कहा बच्चा डरना चाहिए ना, तो मैंने देखा तो वो बैठा हुआ था। मैंने इसको मैंने कहा नहीं इमराफिल ये तो कुछ भी नहीं। मैंने कहा कोई नहीं, तुम्हें ऐसे तुम्हारे जहन पड़ा है ना। फिर मैं गई, जाके मैंने पानी रखा दुआ के, फिर मैं ज़रा छिड़क के आई दुआ करके पानी। मैंने फिर कहा बच्चों को, मैंने कहा अब फिरो, अब कोई भी नहीं होगा। और खुदा ने इतनी हेल्प की हमारी, मैं जब जब पानी पढ़ पढ़ के दुआ कर करके फेंकती रही, पूरे घर को करती रही। और शुक्र है खुदा उनका कि हम वहाँ बड़े अच्छे तरीके से रह के निकले। 11 बाहर का साल। पता नहीं अब बाकी जो आए होंगे उनका क्या हाल हुआ। जी, आगे आप बताइए। ऊपर से पापा को जब हम बताते थे तो पापा मानते नहीं थे, पापा कहते थे हमारा वहम है। फिर पापा ने खुद देखा जब टीवी ऑन ऑफ हुआ, फिर लाइटें ऑन ऑफ हुई जी, हमारे सामने आंखों के सामने लाइटें ऑन ऑफ हुई, फिर टीवी ऑन ऑफ होना शुरू हुआ। फिर उसके बाद हमने दुआ और तेज की तो फिर सब कुछ खत्म हो गया। हम 11 साल उस घर में रह के और हमें कुछ भी नहीं हुआ। खुदा का फजल है। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah। खुदा का शुक्र है, खुदा अपने लोगों की हिफाजत करता है। बेशक, बेशक। आमीन आमीन। तो इसके साथ ही हम छोटी सिस्टर की तरफ भी जाएंगे। मैं चाहूंगी कि आप भी बताएं, हमारे साथ शेयर करें आपका जो फैमिली के बारे में, आपका बचपन। आप तो अभी भी बचपन ही है आपका, तो आप थोड़ा सा शेयर करें और आप बताएं आपका फ्यूचर प्लान क्या अपने है। ड्रीम्स, अपने गोल्स का के बारे में भी शेयर करें। जी थैंक यू सिस्टर जी। जैसे मैंने बताया मेरा नाम शौलमियत है और मैं अपने बड़े होकर अपने पापा की लेगेसी को पूरा करना चाहती हूँ और मैं न्यूरो सर्जन बनना चाहती हूँ। न्यूरोसर्जन, वाओ, प्रेज द लॉर्ड। और अभी भी मेरे साइंस में बहुत अच्छे नंबर आते हैं। 90 से नीचे मैं कभी नहीं की। अभी मेरे आए हैं 94 और 90 आए हैं मेरे साइंस में। इससे नीचे मैं कभी नहीं की। मैं अपनी दोस्तों को भी बोलती हूँ कि आप लोग भी पढ़ें साइंसेस, ताकि आप लोग भी अपने माँ बाप का नाम रोशन कर सकें। जी तो मैंने बचपन से पापा के साथ मैं ज़्यादा रही हूँ। पापा के साथ मेरी बहुत अटैचमेंट थी। जब भी पापा मुझे नज़र नहीं आते थे दिन में तो मैं रोने लग जाती थी। मैं पापा नहीं होते तो खाना नहीं खाती थी। पापा ने मेरा मुंह धुलाया, पापा ने मुझे सुलाया, पापा ने मुझे जगाया, पापा ने मुझे स्कूल भेजा। सिर्फ मामा बाल बनाती थी मेरे, बस बाकी सारे पापा करते थे मेरे। अच्छा, तो आप यानी कि बताएं कि बचपन में आप यानी कि आप चर्च जाते थे, बाइबल पढ़ते थे, आपने घर में जो माहौल था आपका वो किस तरह का था, दुआया था, किस तरह का था? जी जब बचपन से ही मैंने मामा पापा को दुआ ही पढ़ते हुए देखा। मामा को भी 4 बजे उठती हैं, कभी 5 बजे उठती हैं, 6 बजे उठ के दुआ ही पढ़ती हैं। जब भी मामा के मुंह से हमने दुआएं सुनी हैं, मामा ने हमें बहुत ज़बूर सिखाए हैं कि खुदा को लेके चलो, खुदा के साथ ज़िंदगी बसर करना सिखाया है हमें। हमें बहुत ज़्यादा ज़बूर आते हैं और हम वर्शिप में भी बहुत तेज़ हैं। और हम रिलीजन्स में हमारे, जैसे मेरी बहन ने बताया कि बहुत अच्छे नंबर आते हैं, सबसे हाईएस्ट हमारे ही होते हैं। इस दफ़ा भी मेरे रिलीजन में 93 आए थे और 90 वगैरह से कभी नीचे नहीं गए। हम रिलीजन में तो स्पेशली नहीं गए क्योंकि हमारा खुदा से बहुत ज़्यादा प्यार है हमारे माँ बाप की वजह से। जी बहुत अच्छे, बहुत अच्छे जी। बहुत शुक्रिया बेटा, खुदावंद आपके साथ हो, आपके जो भी गोल्स हैं उनको आप पूरा कर सको। जी नाज़रीन, हमने अपने मेहमानों से गुफ्तगू की, उनकी गवाहियां सुनी, उनके ड्रीम्स जाने, उनकी फैमिलीज के बारे में जाना, और इसके साथ ही हम आगे बढ़ेंगे और बिशप साहब की तरफ से रहेंगे। जी बहुत शुक्रिया फरजाना, थैंक यू सो मच। जी डॉक्टर साहब, आप आखिर में नाज़रीन के साथ कुछ शेयर करना चाहें, कोई पैगाम हो आपके दिल में, प्लीज आप शेयर कीजिए। जी नाज़रीन, मैं खुदा उनके कलाम में से आपके साथ ज़बूर 103 की 3-4 आयतें शेयर करूंगा। पहली आयत से मैं पढ़ूंगा। ए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है, हालेलुया, और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक है। हालेलुया। ए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है और उसकी किसी नेमत को फरामोश न कर। प्रेज द लॉर्ड। आमीन। वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है, बेशक वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है, बेशक बेशक। वो तेरी जान हलाकत से बचाता है, तेरे सर पर शफकत और रहमत का ताज रखता है, आमीन। वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीज़ों से आसूदा करता है, तू अकाब की मानंद अजसर नौ जवान होता है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। सो नाजरीन, इसमें खुदावंद ये कहता है कि ए मेरी जान, दाऊद नबी कहता है ए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है। हमें खुदावंद को मुबारक कहना चाहिए और खुदावंद
کو جب ہم مبارک کہتے ہیں, خداوند کو اپنے زندگی میں رکھتے ہیں, تو پھر خداوند ہمیں کامیابیاں عنایت کرتا ہے. آمین. اور آگے اس میں ہے, اور جو کچھ تجھ میں ہے اس کے قدوس نام کو مبارک ہے. جو کچھ ہم میں ہے, ہم خداوند کے قدوس نام کو ہی مبارک کہیں تو پھر ہی ہم کامیابی کی راہ میں نصیب ہوتی ہے. ہاللویہ. وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے. یعنی کہ جو ہمارے گناہ ہیں, ہم نے گناہ ہم سے سرزد ہوئے, وہ خداوند ہی بخشتا ہے, کیونکہ خداوند نے آسمان چھوڑ کر وہ زمین پہ آیا ہمیں نجات دینے کے لیے. اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخشا تاکہ وہ ہمیں ہمارے گناہوں سے نجات دے سکے. آمین. اور جیسے داؤد نبی کہتا ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کو پورب سے پشچم تک دور پھینک دیتا ہے, کبھی یاد نہیں کرتا. تو یہ خداوند کی ساری مہربانی ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کو, اور ہمارے گناہوں کی خاطر وہ اس نے صلیبی موت گوارا کی, ہماری نجات کا بندوبست کیا. جو آدم نے گناہ کیا تھا, آدم اور حوا نے جو باغ عدن سے وہ نکالے گئے تھے, وہ جو دیوار تھی وہ خداوند نے ہم دور کی اپنی جان صلیب پر دے کر ہمارے لیے. اس نے ساری قوم کے لیے, یعنی ساری دنیا کے لیے, ساری کائنات کے لیے اس نے اپنی جان, تمام قوموں کے لیے, صرف ایک قوم کے لیے نہیں, اس نے تمام قوموں کے لیے اپنی جان دے کر ہمیں بچایا, گناہوں سے بچایا. اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر. یعنی خدا نے جو ہمیں نعمتیں دی ہیں, تندرستی دی ہے, صحیح سلامت رکھا ہے, اور اس نے زندگی کی سانسیں دی ہیں. اگر خدا نہ چاہے تو ہم ایک قدم بھی نہیں چل سکتے. جیسے زندگی انسان کی پانی کے بلبلے کی طرح ہے کہ ہوا آئی اور وہ ختم ہو گیا. تو ہماری زندگی پانی کے بلبلے کی طرح ہے, لیکن خداوند نے ہمیں اس میں آگے چلایا, ہمیں زندگی دی تاکہ ہم زمین پر زندہ رہ کر خداوند کی ستائش کر سکیں. وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے. جیسے اس نے پہلے ہم نے بات کی کہ گناہ اس نے ہمارے بخش دیے, ہمارے گناہوں خاطر صلیب پر اس نے جان دے دی. وہ ہماری ساری بدکاری جتنے بھی ہم, جیسے داؤد نبی کہتا ہے منو وچ گناہ دے جمع میری مائی. جو انسان عورت سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ گار ہے. تو ہم گناہ گار ہیں, لیکن خداوند نے ہمارے گناہوں کی خاطر ہمیں یہ سارا کچھ زمین پر آ کے ہمیں صلیب پہ جان دے کے ہمیں سارا کچھ یہ گناہوں سے چھٹکارا دیا. یہ بھی نہیں ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کے موافق ہمیں بدلہ نہیں دیتا. جی بالکل یہی. جیسے ہم گناہ کرتے ہیں وہ ہمیں بدلہ اس طرح سے نہیں دیتا, جس طرح وہ ہمیں اس طرح سے ٹریٹ نہیں کرتا جس طرح ہمارے گناہ ہوتے ہیں. وہ رحم سے بھرا ہوتا ہے. بالکل. وہ تجھے تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے. یعنی کہ خداوند ہی ہمیں تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے. جیسے میں نے اپنی گواہی شیئر کی کہ مجھے فٹس پڑتا تھا, میں بیمار تھا اور خداوند نے مجھے شفا دی 2 بار سیریس حالات سے, فٹس بھی اور پھر کورونا میں بھی. یعنی کہ جیسے داؤد نبی کہتا ہے کہ زبور 23 میں لکھا ہے کہ موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو تو میں کسی بلا سے نہیں ڈرتا. تو میں موت کی سایہ کی وادی میں سے گزر کے آگے نکلا, تو خدا نے مجھے موت کی سایہ کی وادی میں سے نکالا. اور اسی طرح ناظرین میں کہتا ہوں کہ آپ بھی جب خدا کے ساتھ چلیں گے تو خدا آپ کو موت کے سایہ کی وادی سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے. وہ تیری جان ہلاکت سے بچاتا ہے. یہ بھی وہی چیز ہے کہ خدا نے میری جان کو ہلاکت سے بچایا. اور میں امید کرتا ہوں کہ ناظرین جو سن رہے ہیں وہ بھی اس پیغام سے مستفید ہو رہے ہوں گے, وہ بھی اس پیغام سے برکت پائیں گے اور خداوند کی طرف چلیں گے اور خداوند سے ہی برکت چاہیں گے. وہ تیرے سر پر شفقت اور رحمت کا تاج رکھتا ہے. یعنی وہ ہمارے سر پر جب ہم پریشان ہوتے ہیں, کسی مصیبت میں ہوتے ہیں, کسی مشکل میں ہوتے ہیں, وہی ہمیں شفقت کا جو تاج ہمارے سر پر رکھتا ہے, وہی ہمیں شفقت سے ٹریٹ کرتا ہے. جیسے باپ اپنے بیٹوں پر ترس کھاتا ہے ویسے ہی خداوند ہمارے اوپر ترس کھاتا ہے. خداوند نے کہا ہے کہ جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو میں تو تمہارا آسمانی خدا ہوں, آسمانی باپ ہوں, تو میں تمہیں کیوں کر اچھی چیزیں نہ دوں گا. تو وہ ہمارے سر پر شفقت اور رحمت کا تاج رکھتا ہے. وہ تجھے عمر بھر اچھی چیزوں سے سودا کرتا ہے. یعنی کہ وہ ہمیں ہماری عمر میں, ہماری زندگی میں اچھی چیزیں پرووائڈ کرتا ہے, اچھی چیزیں مہیا کرتا ہے. جب ہم نا امید ہو جاتے ہیں کسی چیز سے تو اگر ہمارا خداوند پہ یقین ہوتا ہے تو خداوند ہمیں ہر چیز
मुहैया करता है। बेशक बेशक। जैसे वो कहते हैं कि मैं यहोवा यरी हूँ, मैं मुहैया करूंगा, सब कुछ मुहैया सब करता कुछ हूँ। मुहैया करते हैं। हालेलुया। तो अकाब की मानंद असर नौ जवान होता है, Praise यानी कि अकाब को आप देखते हैं कि अकाब की उड़ान बहुत ऊंची होती है जी, और वो ऊंचा उड़ता है, जिस तरफ से हवा आ रही होती है उस तरफ उड़ता है, जी। वो अकाब की तरह हमें जोर देता है। हालेलुया। यानी कि अकाब बहुत आने वाले- पावरफुल जानवर है, तेनू जोर देके वो तेरी जवानी को कर हालेलुया। तो वो हमारी जवानी को भी नया करता है, बेशक। हमें फिर से जवान करता है, बेशक। फिर से हमें जवान बनाता है। जब बेशक। हम खुदावंद में होते हैं तो खुदावंद हमें ये सारी बरकतें देता है। देता है। सो नाजरीन, मैं इस कलाम के वसीला से ये चाहता हूँ और ये पैगाम देता हूँ आप सबको कि आप भी खुदावंद में रहें। जब हम खुदावंद में रहते हैं तो खुदावंद हमें अच्छी अच्छी चीज़ों से उसुदा करता है, वो हमें अकाबों के माना जोर देता है, वो हमारी जान को हलाकत से बचाता है, वो हमें मौत के साए की वादी में से बचाता है। तो ये सारी चीज़ें खुदावंद करने की कुदरत रखता है जब हम उसके साथ चलते हैं। आमीन। तो हमें खुदा के साथ चलने की खुदा हिम्मत और तौफीक बख्शे कि हम उसके साथ चलें और उसमें बढ़ते रहें और उससे बरकत हासिल करें। आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच। खुदा आपको बड़ी बरकत। थैंक यू जी, सर, खुदा। थैंक यू। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। मैं चाहूंगी कि मैं आप सबको शुक्रिया कहूँ कि आप लोग हमारे शो में आए और बहुत अच्छा लगा आप सबसे मिलके। खुदावंद आप सबको बरकत दे। सो नाजरीन, आज के शो को हम यहीं पे खत्म करते हैं। हम आपको मिलेंगे एक नई एपिसोड में नए मेहमानों के साथ। देखते रहें गुड शेपर्ड टेलीविजन। गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन। आमीन। Praise the Lord.